अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है? खैरियत है? मैं हूँ सीमी वजी और मैं हाजिर हो गई हूँ आज दोबारा आपसे गुफ्तगू करने के लिए। दोबारा तो नहीं, आज पहली दफ़ा ही आ रही हूँ दिमाग में आ रही हूँ दोबारा। पहले मैं चाह रही थी आऊँ, लेकिन फिर मैं नहीं आ पाई, बच्चे की वजह से इतनी ज़्यादा मसरूफियत रही। तो अब इस वक्त यूके में तो 6:10 हुए हैं और पता नहीं बाकी जगहों पे क्या क्या होगा। पाकिस्तान में तो बहुत लेट हो गया होगा, आप लोग सो भी गए होंगे। पर चलें, कोई बात नहीं, जो मुझे मिल गया उससे बात कर लेंगे, जो नहीं मिला तो खैर है ओ जी, फरिया खावर आ गई, सलाम दे रही हैं। वालेकुम अस्सलाम। मेरा तो ख्याल था बड़ा लेट हो गया, आज मुझे कोई मिलेगा नहीं, पर मैंने कहा कि मैंने बात करनी है, कोई थोड़ी बहुत बातें कर ले हैं बैठ के। क्या ख्याल है आपका? कैसी हैं आंटी फरीहा खावर जी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बहुत शुक्रिया आपका। और आप मुझे कहाँ से देख रही हैं जी, ये तो मुझे ज़रूर बताएं आज इबादत कर रहे थे जी? बिल्कुल इबादत कर रहे थे, बहुत अच्छी बात है और इबादत करना चाहिए। शब बारात है, अल्लाह से माफ़ी मांगने का वक्त है। अल्लाह बख्शता है, बारात दे देता है गुनाहों से, लेकिन माफ़ी तो मांगनी है ना। माफ़ी मांगना बहुत ज़रूरी है, दुआ करनी है अल्लाह ताला से। रोज़ा रखना था। अच्छा जी, बहुत अच्छी बात है, माशाल्लाह। लैया से हैं आप? अच्छा, हाउ नाइस, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अभी तो रोज़े का टाइम तो नहीं हुआ ना, है ना? अभी तो आप सहरी का टाइम तो अभी है। बहरहाल माफ़ी बिल्कुल मांगिए, नफल पढ़िए। अल्लाह ने पैदा किया है तो इसका शुक्र अदा करें, जो कुछ नेमतें उसने दी हैं उसका शुक्र अदा करें, है ना? जो कुछ दिया है अल्लाह ने ही दिया है ना, हर किस्म की नेमत तो अल्लाह ने ही दी है ना। तो अच्छा जी, तो बस ये है कि दुआ करनी चाहिए। चौधरी उमर नज़ीर हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप जी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, घर में भी सब अल्लाह का शुक्र है, खैर खैरियत है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बस आज देर से मैं आई हूँ आपके पास, 11:30 हो रहे हैं अच्छा जी, फरिया खावर बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल लेट हो रहा होगा जी, बिल्कुल सरव जी भी बिल्कुल ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी थोड़ी देर पहले बात हुई है यहाँ पर लाइव, बच्चे को, बेबी को भी दिखाया है उनको राबेल दानिश वालेकुम अस्सलाम, सलाम दे रहे हैं। सीमी, इतना लेट कैसे आ गई आप यही तो बता रही हूँ ना। बस ये देख लीजिए, मैंने कहा कि मैंने बात ज़रूर करनी है। सुबह से सोच रही थी आऊँ आऊँ, पर कुछ ऐसी मसरूफियत थी बेबी के साथ, आपको पता है ना। तो वो जो है अब कहीं वो सोया है, अब मैंने उसको रिटायर किया अपने आप को। मैंने कहा जाएं जी, अब पकड़े, अम्मा अब्बा दोनों पकड़े, अब उनको दे दिया है। आता है कभी मेरे पास, कभी खुदा के पास, हम बारियां लगाते हैं। छोटा सा बच्चा है, फिर साथ में आपको पता है यहाँ तो सारे काम भी खुद ही होते हैं, खुद ही करने होते हैं। तो खाना वाना भी बनाया, फिर इसको मैंने कहा जाओ तुम वॉक करके आओ, फिर मैं खुद भी वॉक करके आई। इतनी शदीद ठंड थी आज जब मैंने वॉक किया ना, तो मैंने कहा कि मैंने वॉक ज़रूर करनी है तो वॉक करके आई हूँ, तो बस फिर लेट हो गया, फिर कुछ थक गई, थोड़ा सा नैप ले लिया है, कैलूला जिसे कहते हैं। तो मैं यहाँ भी कैलूला कर लेती हूँ जनाब, ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ पाकिस्तान में करें। लोग कहते हैं बाहर के मुल्कों में कैलूला नहीं होता, कैलूला हर जगह होता है तो फिर मैं सो गई, फिर उठी हूँ, फिर असर पड़ी है, फिर अभी मगरिब पड़ी है यहाँ पर थोड़ी देर पहले। तो अब इशा पढ़ के मैं फिर सोऊंगी और उसके बाद 12 बजे बच्चा मेरे पास आ जाएगा, फिर सारी रात बच्चा मेरे पास होगा और फिर सुबह ये ले लेते हैं, फिर मेरे पास आ जाता है। बस यही सारा कुछ चल रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कहा कि मैं उन्हें बात ज़रूर करनी है। सब लोग दुआ करे होंगे, मुझे भी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। शब बारात पे जो भी रोज़ा रख रहे हैं, अल्लाह ताला आप सबकी दुआएं कबूल करे। आपके पास कितने आवर्स का रोज़ा होगा? पता नहीं, आज हम अंदाज़ा लगा रहे थे, यहाँ पर कोई 5:45 मगरिब होती है और फजर होती है, और शाम को मगरिब कब होती है? मगरिब होती है कोई 5 बजे के करीब है, कुछ ऐसा ही है अभी ज़्यादा मैंने सही अंदाज़ा नहीं लगाया। क्रेजी ड्रीम आए हैं, हेलो दादी, वालेकुम हेलो। मलिक जी हेलो, वालेकुम हेलो परदेश रंग आए हैं, अस्सलाम वालेकुम। हम भी दुआओं में याद रखें जी, बिल्कुल आप दुआओं में याद रहें। आप सबके लिए बहुत सी दुआएं, और आपने भी दुआ करनी है ज़रूर, ठीक है ना? सही है, कह रही है अंबर वहीद है, अस्सलाम वालेकुम कैसी हैं अंबर वहीद? मुझे तो बड़ा अच्छा लगा, आज मुझे लोग मिल गए। मेरा तो ख्याल था इस वक्त तो सब सो गए होंगे, पर वाकई अब तो अब दुआ कर रहे होंगे। माँ जी कैसी हैं आप? खैरियत से? अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। नाम निकल गया, लेकिन बहुत शुक्रिया जिसने भी कहा है। हाय दादी, माँ हम कह रही हैं वालेकुम हाय, अस्सलाम वालेकुम बेटे, खुश रहें आप सब।
बाकी आप तो थक जाती होंगी, काम नहीं होता, जाहिर है आपकी अब ज़्यादा काम की उम्र नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है, पर कोशिश करती रहती हूँ। हुमैरा जाकिर आई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम आंटी, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अफशा जावेद आई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सहर खान आई अस्सलाम वालेकुम। दुआओं में याद रखिए जी, बहुत शुक्रिया। दुआओं में आपने याद रखना है, आप सब ने बहुत बहुत दुआएं करनी है मेरे लिए भी और आप सबके लिए भी। ढेर सारी दुआएं। अल्लाह ताला आपको रमज़ान भी नसीब करे, रमज़ान में भी सब दुआएं करें। अल्लाह पाक आपको नजर बद से बचाए, आमीन। माँ जी आप बहुत खूबसूरत हैं, मुझे बहुत प्यारी लगती हैं, मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। बहुत शुक्रिया आपका प्यार का। प्यारे बच्चे, अल्लाह ताला आपको भी खुश रखे, आमीन। कह रही हैं लाइफ इन यूके, मैन सिटी द बेस्ट। दादी जी मेरे लिए दुआ कर दीजिए जी। मैं सबके लिए दुआ करती हूँ, आपने भी मेरे लिए दुआ करनी है। मैं कौन हूँ, बस मैं तो ज़रूर दुआ कर दूंगी। अल्लाह ताला कबूल करे, अल्लाह ताला आप सबकी दुआएं कबूल करे हैं। आज दुआ करें और खूब सारी दुआएं करें सबके लिए। और बाकी ये जो गलत किस्म के काम है वो नहीं करने हैं, जो बच्चों को फुलझड़ियाँ ला देते हैं या पटाखे चलाते हैं, ये बड़ा गलत काम शुरू हो गया है ना। ये तो सब कुछ नहीं होना चाहिए, दुआएं करनी चाहिए, बच्चों को भी समझाना चाहिए, है ठीक है ना। हमजा जाकिर कह रहे हैं मेरे अम्मी अबू भी आपकी तरह एक्टिव हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला एक्टिव रखे, अल्लाह ताला सबको एक्टिव रखे। असल में ये एक्टिवनेस थोड़ी सी खुद भी कोशिश करके आती है, कोशिश करना चाहिए। मैं ही लेजी हूँ शायद। लो जी, आप क्यों लेजी हैं? आपके माँ बाप लेजी नहीं है तो फिर आपको भी एक्टिव होना चाहिए। कोशिश करनी पड़ती है ये खुद से। अब किसका दिल करता है कि वॉक करने जाए, लेकिन मुझे पता है कि वॉक करना ज़रूरी है, इसलिए मैं वॉक करने चली जाती हूँ। इफ्रा अबीहा मेरी बेटी आपको देख रही हैं और खुश हो रही हैं। बहुत शुक्रिया इफ्रा अबीहा, बहुत बहुत प्यार आपके लिए, बहुत सी दुआएं। खुश रहें, देखती रहें, शेयर भी करें, ठीक है जी। बहुत दुआएं आपके लिए फरिया कह रही है। बस आप लोगों की दुआएं हैं, आप लोगों का प्यार है जो देखें मैं इस वक्त भी आ गई हूँ। हालांकि ये मेरे अब सोने का टाइम होता है। कई दफ़ा मैं सुबह उठ के फिर इशा पढ़ती हूँ। सुबह से मतलब है कि सो के उठ के 12 बजे क्योंकि फिर थक जाती हूँ ना मैं। जुनैद इकबाल अस्सलाम वालेकुम। माँ जी वालेकुम अस्सलाम। दादी जी मैं इंडिया से हूँ, प्लीज़ मेरे लिए दुआ करें, मैं बहुत परेशान हूँ। अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियाँ दूर करे। बहुत बहुत प्यार आपके लिए, आप इंडिया से शामिल हुई हैं, अल्लाह ताला आसानी करेगा इंशाल्लाह ताला। शिराज अली अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और आप सबसे बेटर हैं और अपना ख्याल रखें जी। बहुत शुक्रिया। मैन सिटी कह रहे हैं बेहतर है। अच्छा जी, शुक्रिया आपका बहुत। आपको अच्छा जी। 5 मिनट्स विद नानी एक नाम आया है, हेलो कह रहे हैं जी। वाकई आप नानी हैं, चलें जी, अच्छा है, नानी नानी से मिल रही है। शिराज अली मैम कैसी हैं? मैं जी बिल्कुल ठीक हूँ। कहाँ से हैं? मैं लाहौर पाकिस्तान से हूँ, लेकिन इस वक्त मैं यूके में बैठी हुई हूँ। और बाकी इवन चिस्टर वर्ल्ड आए हैं, सत श्री अकाल जी, शुक्रिया आपको भी। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। जुनैद इकबाल। फुजैल खान आए हैं, अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान। वालेकुम अस्सलाम फुजैल खान, बड़ा प्यारा और मुनफरिद सा नाम है। सोशल वॉच आए हैं, हेलो कह रहे हैं। जुनैद इकबाल यूके हैं या वापस आ गई? नहीं जी, मैं अभी यूके में ही हूँ। हमजा जाकिर, मैं इस वक्त जयनमाज पर बैठी हूँ, फ़ोन देख रही हूँ। चलें, बहुत अच्छी बात है, कोई बात नहीं। हुमैरा जाकिर दुआ करें मेरे लिए, ज़रूर हैं, ज़रूर दुआ कीजिएगा मेरी पूरी फैमिली के लिए, मेरे बेबी के लिए जो छोटा छोटा है, मेरे बड़े बेबीज़ के लिए, मेरे मियाँ के लिए, मेरे माँ बाप और मेरे सास ससुर के लिए जो फौत हो गए, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया, प्यार करते हैं जो जो मेरे से, आपका शुक्रिया। यू लुक लाइक इंदिरा गांधी। अच्छा जी, बाल वैसे हैं उनके तो सिर्फ यहाँ से एक लट थी, मेरे तो सारे बाल ही हैं। अच्छा जी, ग्रेट खातून थी वैसे। अंबर वहीद, आज मेरे ससुराल में एक यंग मौत हो गई है, 2 बेटियां हैं उनकी 9 साल की। आई एम सो सॉरी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बस ये दुनिया फानी है, इंसान ने चले जाना है, अल्लाह ताला ने बताया है सूरह रहमान में भी। बस नेमतें याद रखें और बस सबने चले जाना है। ये तो जल्द या बदेर, किसको कितना टाइम मिला है ये सबको पता नहीं है। एनोनिमस, अस्सलाम वालेकुम। आप यूके में कहाँ रहती हैं? मैं ब्रिस्टल में हूँ जी, ठीक है ना। और ब्रिस्टल में मेरी बेटी है, मैं उसके पास आई हुई हूँ, मैं नानी बनी हूँ। राहुल कुमार पूछ रहे हैं कहाँ से हो जी? मैं
पाकिस्तान लाहौर से हूँ, लेकिन इस वक्त यूके में बैठी हुई हूँ। थैंक यू। बड़े दिनों बाद आपसे बात हुई, अच्छा लगा। जुनैद इकबाल, क्यों बड़े दिनों बाद हुई है? मैं तो आजकल तकरीबन रोज आ रही हूँ और मेरी वीडियोस भी आ रही हैं, जाएं चेक करें फटाफट, ठीक है ना जी। मैं इतनी मेहनत करती हूँ तो फिर आप लोगों ने भी देखनी होती है। 1800 के करीब वीडियोस हो गई हैं, देख लें आप। कंसिस्टेंसी एंड कम्युनिकेशन एंड कनेक्शन, तो फिर आपने ज़रूर साथ देना है, ठीक है ना। बिल्कुल देखते रहें, जो पुरानी है, जो नहीं भी देखी वो भी देख लें। मेरी लाइव बहुत सारी आ रही हैं और बड़े अच्छे लोग माशाल्लाह देख रहे हैं, तो लाइव में मज़ा भी आता है। शाहजिया शब बरात मुबारक हो जी, आपको भी मुबारक हो, दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है जी। अल्लाह ताला सब पे करम करे। बस ये है, जिंदगानी ऐसी ही है। हुमैरा जाकिर भी कह रही है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम अल्लाह की तरफ आए हैं, अल्लाह की तरफ ही हमने चले जाना है, अल्लाह को ही याद करना चाहिए, शुक्र गुजार बंदा बनना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। हैं वो जो दिन है, वो जो हैवी दिन होगा, जो सकील दिल होगा, दिन होगा, अल्लाह ताला उस दिन हमें आसानी दे। बहुत बहुत दुआ ये करनी चाहिए, सबको आज माफ़ कर दें और सबसे माफ़ी मांग लेनी चाहिए। रोज़े क़यामत बहुत मुश्किल होगा सब। हुमैरा जाकिर कह रही है जी बिल्कुल, वही मैं आज कुरान देख रही थी तो उसको सकील दिन कहा हुआ है, हैवी डे। हैवी चीज़ कितनी तंग करती है, कोई भी हैवी चीज़ हो आप उसको सहार नहीं सकते, तो वो तो दिन ही बड़ा हैवी होगा। आप जैसे लोग कम हैं, हमजा भट्ट कह रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बेटे, आप लोगों का प्यार है। और बस लोग जो हैं तो और इधर उधर की बहुत ज़्यादा बातें करते हैं। मैं कहती हूँ कोई दिल की बात कर लें, कोई सीधी सीधी बात कर लें, कोई कुरान की बात कर लें, ठीक है ना। तो यही अच्छी बात है। अल्लाह ताला हम सब पे रहम करे और अच्छी बात करने की तौफीक अता फरमाए। लाहौर कहाँ से हैं अब जी? मैं डिफेंस में रहती हूँ। लम्स के करीब मेरा घर है, अगर लाहौर वाले जानते हैं तो वहाँ पर एक है लालिक जान चौक, उसके करीब है। अंबर वहीद कह रही हैं कि बुखार और चेस्ट इन्फेक्शन हुआ था। अच्छा, उनको आजकल बहुत बीमार हो रहे हैं लोग, तो ख्याल रखें, सर्दी भी बहुत है। मैं भी आज वॉक पे गई थी, बड़ी सख्त ठंड थी, तो फिर मैं एक ही चक्कर लगा के वापस आ गई। मैं कहा बीमार हो गई, यहाँ पर तो बहुत मुश्किल पड़ेगी। खाला आप कौन है जी? मैं सीमी वजी हूँ और मैं बातें करती हूँ बैठ के। हाउ इज़ द डिफेंस लाइफ? डिफेंस लाइफ बहुत अच्छी है, बड़ी साफ सुथरी है, अल्हम्दुलिल्लाह। हाय फ्रॉम इंडिया, प्रदीप कह रहे हैं हाय जी हाय। अच्छा जी, जो शख्स जिंदगी की सख्तियों से परवरिश पाता है वो किसी का शागिर्द नहीं होता। जिंदगी सिखा देती है ना, जिंदगी के शागिर्द होते हैं आप, बस और क्या है। सुना कि यूरोप है। अच्छा जी, मैं अच्छा जी, आमीन सुम्मा आमीन। साफ सुथरी मतलब ये कि अच्छी सड़कें हैं और गंद का इंतज़ाम अच्छा है, लोग जगह पे गंद फेंकते हैं। हमारे यहाँ तो सबसे मुश्किल काम ये है कि हम लोग गंद पे तवज्जो नहीं देते, गंद को इधर उधर फेंक देते हैं। तो वहाँ पर अच्छा इंतज़ाम है, ट्रक भी टाइम पे आता है और आके ले जाता है गंद बला। और यहाँ पर भी जैसे है, यहाँ आज सुबह सुबह जो है ना, एक ट्रक आता है हमेशा, रोज इनने एक टाइम रखा हुआ है और फिर वो सारा गंद यहाँ से ले जाते हैं। तो यहाँ भी इसी तरह है, सफाई सुथराई बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ तो हम गम बाहर जो है ना फेंक देते हैं। आप डिफेंस से बाहर नहीं जाती? क्यों नहीं जाती? अभी मैं आई हुई हूँ, डिफेंस से बाहर है, सारे लाहौर का मुझे पता है और सारे लाहौर में रहती हूँ। मेरी बहन मॉडल टाउन में रहती है, मेरा ससुराल भी मॉडल टाउन में, पहले फैसल टाउन में था। फ्रेंड्स हैं सारी लाहौर में फैली हुई है माशाल्लाह। लोगों को मेरी गलतियों को माफ़ करना, मेरी तरफ से तमाम आलम इस्लाम को शब बरात मुबारक दे रहे हैं जी। आप सबको भी बहुत बहुत मुबारक हो। दुआएं करें, वाकई बस माफ़ कर दें। इन्होंने बड़ा अच्छा ये बात की है कि माफ़ कर देना चाहिए। दुआओं में बिल्कुल याद हैं सब आप लोग, दुआएं आपने भी मेरे लिए करी हैं। अच्छा जी, ये बात है, कूड़ा उठाने वाला आता है जी। कूड़ा उठाने वाले आते हैं, लेकिन कुछ हम जो कचरा बाहर फेंक देते हैं, फिर हम सही से डालते नहीं है किसी चीज़ में, डब्बे में, तो फिर काम ख़राब होता है। कुछ बिल्लियाँ तबाहियाँ मचा देती हैं हमारे यहाँ, ये बड़ा काम ख़राब है। वकास अहमद आए हैं, अस्सलाम वालेकुम अम्मी जी। वालेकुम अस्सलाम बेटे जी, कैसे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। इस वक्त आप लोग मुझे मिल गए, बहुत अच्छा लगा। मुबारक हो आपको अम्मी, बहुत शुक्रिया जी, आपको भी मुबारक हो। हम सब फैमिली है ना, एक दूसरे के लिए प्यार है और मुबारकबादी है। मिसेज आफरीदी आ गई हैं अब तो। आई एम सॉरी, जल्दी से चला गया। मिसेज आफरीदी आप क्या कह रही थी? बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया।
सोने का टाइम है, देर हो गई है मुझे पता है, लेकिन ये कि मैं इस वक्त आ गई हूँ। बहरहाल मैंने यही सोचा था कि कुछ लोग जाग रहे होंगे, ज़रूर नफल पढ़ रहे होंगे, दुआएं कर रहे होंगे। मैंने कहा कि मैं भी उनसे कहूँ, इल्तिमास है बहुत कि मेरे साथ कर्म करें और दुआएं मेरे लिए भी ज़रूर करें। हैं ये दुआएं जो है ना, ये बहुत अच्छी चीज़ होती है और एक दूसरे के लिए ज़रूर करनी चाहिए। एक आए हैं जी ब्रो, खाला आप डॉक्टर हैं? नहीं जी, मैं डॉक्टर नहीं हूँ बिल्कुल भी। शब बरात फजीलत की रात, बिल्कुल शाजिया फजीलत की रात है और सारी रातें ही अच्छी हैं। मैं तो कहती हूँ सब जगह पे बैठ के दुआएं करनी चाहिए, नफल पढ़नी चाहिए। क्या पता अल्लाह ताला ने किस वक्त कौन सी दुआ किस रात को हमारी कबूल कर लेनी है ना, ये तो बात है। बाकी है कि बिल्कुल ऐसी रात है तो इसमें तो दुआएं करना ही चाहिए और बहुत ढेर सारी करनी चाहिए। इनाम कादिर अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, खुश रहिए। आप एजुकेटेड लग रही हैं, क्या करती हैं? जी शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मैंने जर्नलिज्म में मास्टर्स किया हुआ है। क्या करती हूँ? हाउस वाइफ हूँ, फिलहाल तो कुछ नहीं करती, बस यही कर रही हूँ जो आपके साथ करती हूँ। वैसे मैंने थोड़ा बहुत काम किया हुआ है, रेडियो टीवी में जॉब करती थी, मैं राइटिंग की भी करती थी, मैंने न्यूज़ भी पढ़ी है, डॉक्यूमेंट्री भी पढ़ी है थोड़ी बहुत। फिर शादी हो गई और फिर चिरागों तले अंधेरा हो गया। बस फिर बच्चों को पढ़ाया, बच्चों को इस काबिल बनाया कि वो जिंदगी की दौड़ में शामिल हो सकें। बच्चों पे बड़ी मेहनत करनी चाहिए। आपके हस्बैंड क्या काम करते हैं माजी? जी वो एयरफोर्स में थे, रिटायर हो गए, एयर कमोडोर इंजीनियर थे। अल्हम्दुलिल्लाह हैं, मौजूद हैं। लेकिन मैं यहाँ पर अकेली आई हूँ। ठीक है जी। बिनते आदम अस्सलाम वालेकुम एंड जुम्मा मुबारक। जी बिल्कुल, आपको भी बहुत बहुत और दुआ फरमा दीजिए, अल्लाह ताला आपके लिए सानिया करे, आपकी सारी दुआएं कबूल फरमाए। आपने भी दुआ करनी है मेरे लिए, ठीक है ना। इनाम कादिर आए हैं जी। अच्छा, अंजलि गुड कह रही हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह इनाम कादिर कह रहे हैं खुश रहिए जी। आप लोगों का प्यार है, आप लोग इतने प्यार से बात करते हैं, इतनी अच्छी ये महफिल जम जाती है। मैं तो वैसे ही आ गई थी, लेकिन इतने लोग आ गए माशाल्लाह, और ये बड़ी अच्छी बात है कि सारी अच्छी बातें करते हैं, कोई गलत कमेंट या कोई गलत बात नहीं करते, तो इस पे बड़ा मज़ा आता है। आपके चिल्ड्रन भी आर्मी में है जी? मेरा बेटा एयरफोर्स में है, बिल्कुल पायलट है, जहाज़ चलाता है। बाकी दोनों बेटियां हैं, वो एक डॉक्टर है, एक ही यहाँ पर लम से पढ़ के आई हुई, ये भी कोई अच्छी जॉब करती है, मुझे भूल जाता है क्या करती है। बहरहाल कोई गवर्नमेंट जॉब है। जुम्मा मुबारक शाजिया जी, आपको भी बहुत बहुत जुम्मा मुबारक हो और सारे दिन मुबारक हो और अल्लाह ताला आपकी कामयाबी में आपका साथ दे। है ना। और बाकी ये कि दुआएं करते रहना चाहिए बहुत बहुत। आमिना आमिर इज़ वॉचिंग। आमिना आमिर कैसी हैं आप? बड़ा अरसा हुआ आप नज़र नहीं आई, अल्लाह करे सब खैर खैरियत हो। और नाइस मैडम, थैंक यू जी। थैंक यू। अंजलि ने मुझे फूल भेजे हैं, बहुत शुक्रिया जी आपके फूलों का। फूल भेजने चाहिए और फूल जो हैं तो गमले के साथ हो तो अच्छा है। मुझे तो लॉन में फूल पड़े हुए अच्छे लगते हैं, ज़मीन में लगे हुए अच्छे लगते हैं, जो तोड़ तोड़ के दूसरों को पेश करते हैं ना, वो अच्छा नहीं होता। यू गिव टू यूथ, कुछ इन्होंने लिखा है, मेरा ख्याल है वो चला गया, लेकिन शायद वो कह रहे हैं कि यूथ को कोई पैगाम दे। मैं बहुत पैगाम देती रहती हूँ अपनी ज़िंदगी से, आपको सबक बताती रहती हूँ। आप मेरी बाकी वीडियोस भी देखिए। सॉरी, ये नाम आया था वो चला गया। शाजिया कह रहे हैं बेटियां दी जिंदगी भी बड़ी अजीब होती है जी, बड़ी अजीब होती है। अल्लाह ताला बेटियों को खुशियां नसीब करे। आप क्या करती हैं जी? नसीबा पूछ रही हैं। मैं बस आजकल तो हाउस वाइफ हूँ, बच्चियां और बच्चे बड़े हो गए हैं, शादियां हो गई हैं, नानी दादी बन गई हूँ, तो बस बैठ के गुफ्तगू करती हूँ, अपने दिल की बातें करती हूँ, आप लोगों के साथ बातें करती हूँ, गुफ्तगू करती हूँ, आप लोग शामिल हो जाते हैं, और बस यही मैं आजकल करती हूँ। कमाल करती हूँ ना। और जो लोग कुछ नहीं करते वो कमाल करते हैं। तो बहरहाल ये है कि वॉक आज भी मैंने यहाँ सर्दी में की है, तो वॉक करते रहें। आप कितना प्यारा बोलती हैं, आज सो नाइस ऑफ यू, सो स्वीट, थैंक यू नसीबा, बड़ा प्यारा नाम है आपका। आज शबे बरात है, अल्लाह हम सबके गुनाह माफ़ कर दे और कामयाब कर दे, आमीन सुम आमीन। दुआओं में ज़रूर याद रखना है, प्लीज़ भूलना नहीं। आमना आमिर आ गई हैं। सिमी आपा, हाउ आर यू? सिमी आपा इज गुड, हाउ आर यू? क्या हाल है बेटे का, क्या हाल है? अमेरिका कैसा है? खैरियत से हैं? बहुत शुक्रिया आमिना। रुबीना सलीम आई हैं, सलाम दे रही हैं, डियर हाउ आर यू? डियर आई एम गुड। और बस आप सबके लिए बहुत ढेर सारी दुआएं हैं। गुड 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 लिखा हुआ है वकास ने, थैंक यू फॉर सो मैनी गुड्स। नसीबा आप कहाँ पे रहती हैं? नसीबा जी मैं इस वक्त यूके में आई हुई हूँ, मैं नानी बनी हूँ नई नई, और मैं अपनी बेटी के पास आई हूँ।
اس کا بچہ دیکھ رہی ہوں اور اس کا گھر دیکھ رہی ہوں اور اس کو بھی دیکھ رہی ہوں، تو ورنہ میں پاکستان میں رہتی ہوں، ٹھیک ہے۔ دوسروں کی محبت، دوسروں کی دی ہوئی عزت، دوسروں کا دیا ہوا احترام بناتا ہے، ورنہ ہم تو فقط خاک کے پتلے ہوتے ہیں۔ بالکل جی بالکل، خاک کے پتلے ہیں، بالکل بے شک۔ سروت طاہر آئی ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ ٹائم صحیح ہے کہہ رہی ہیں اچھا جی، بس کسی کے لیے کوئی ٹائم صحیح ہے، کسی کے لیے کوئی ٹائم صحیح ہے، کیا کریں۔ میرے لیے ویسے یہ ٹائم بہت اچھا ہے، لیکن اس وقت تک ڈاؤن ہو جاتی ہوں تھوڑی سی، صبح انرجی لیول زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ محمد اجاز کہہ رہے ہیں السلام علیکم، انڈیا میں 12 بج چکے ہیں، جی بالکل 12 بج چکے ہوں گے، پاکستان میں 11:30 ہوں گے، یہاں پر 6:30 ہیں، میں یو کے میں ہوں اس وقت۔ بہرحال اپنا اپنا ٹائم ہے، اللہ تعالیٰ سب کے ٹائم اچھے رکھے صدف فاطمہ السلام علیکم، سیمی آپی وعلیکم السلام، خوش رہیے جی، خوش رہیے۔ اچھا جی سوری، بہت سارے چلے گئے جائے جا رہے ہیں بہت سارے، بڑی اچھا جی سوری، کافی سارے میسیجز چلے گئے، پر جس نے میسیج کیے ہیں آپ کا بہت شکریہ۔ اصل میں یہ آتے ہیں اور پھر یہ اسکرول ہو کے اوپر چلے جاتے ہیں۔ کنگ کوبرا نے بھی کوئی پھول بھیجے ہیں جی یہ جو ایک پھولوں والا دن آ رہا ہے، یہ بڑا غلط دن آ رہا ہے، اپنے پھول چھول اپنے پاس رکھیں، گملے میں اپنے لان میں لگائیں، ٹھیک ہے نا۔ اوکے خالہ بائے جی، آپ جا رہے ہیں، اچھا جی چلیں، سونا ہوگا، ظاہر ہے لیٹ ہوگی، بائے۔ میری باقی ویڈیوز دیکھیے گا اور وہ دیکھتے رہیں، لو یو آنٹی جی، بہت شکریہ۔ کنگ کوبرا کہہ رہے خاتون ہے کہ آدمی ہے کوبرا، بھائی یہ نام بڑے اچھے اچھے رکھے ہوئے ہیں آپ نے۔ آپ کی زندگی تو مجھ سے بہتر ہے، اچھا جی کیا پتا کس کی زندگی کس سے بہتر ہے بیٹے، کوئی پتہ نہیں ہوتا نصیبہ جی۔ دیکھنے میں لگتا ہے کوئی خوش ہے، کوئی بات کر رہا ہے تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کی زندگی بہتر ہے، پتہ نہیں اس نے کیسی زندگی گزاری ہے اور کس قسم کی ہے۔ آپ کے لیے دعا کر دی میں نے، آپ کے لیے بہت شکریہ۔ اور اب تہجد میں کروں گا، بہت شکریہ، نام چلا گیا، سو سوری کہ آپ کون ہیں، تیزی سے جا رہے ہیں میسیجز، لیکن بہت شکریہ آپ نے دعا کر دی، سچ مچ مجھے آپ لوگوں کی دعائیں لگ رہی ہیں۔ محمد حسام کیسی ہیں آپ؟ ویلکم محمد حسام، آپ تو بالکل غائب ہی ہو گئے ہیں، بہت شکریہ۔ آپ کا کیا حال ہے؟ آپ کے گھر میں سب خیریت سے ہیں؟ ماں کا اور بہن کا کیا حال ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے۔ اور پڑھائی کتنی رہ گئی ہے جی یہ تو بتائیں۔ صدف فاطمہ کیسی ہیں آپ؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کے سامنے ہوں۔ آنٹی آپ کا تو دربار جائدہ ہے، ہمارے بھی سوری مجھے سمجھ نہیں آئی کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، دربار کا کوئی ذکر ہے؟ آپ کہاں سے ہیں؟ ایک ہندی میں لکھا ہوا نام آیا ہے جی، میں پاکستان سے ہوں، اس وقت میں یو کے میں ہوں، میرا نام محمد اعجاز ہے اور میں 32 سال کا ہوں۔ محمد اعجاز، اچھا جی بہت اچھی بات ہے، اللہ مجھے اللہ قبول کرے جی، اللہ تعالیٰ آپ کی ساری دعائیں قبول کرے، آمین ثم آمین۔ آنٹی آپ کو تو سوری سمجھ نہیں آ رہی آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ اچھا جی بہت بہت شکریہ آپ کا، دعائیں جو کرتے ہیں، اور جنہوں نے کہا ہے کہ تہجد میں دعا کر دے، دیکھیے یہ دعائیں جو ہے نا یہی چاہیے ہوتی ہے ہمیں، اور ہمیں کیا چاہیے ہوتا ہے۔ شب برات مبارک ہو محمد اسام، وعلیکم مبارک آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ میرے لیے دعا کیجئے، فرام پاکستان معیز خان کہہ رہے ہیں جی، بہت اچھی بات ہے، آپ پاکستان سے دیکھ رہے ہیں، بہت ساری دعائیں آپ کے لیے، ڈھیر ساری دعائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے سارے مسئلے مسائل حل کرے اور آپ کے لیے آسانیاں کرے۔ آپ نے بھی کرنی ہے میرے لیے دعا، ٹھیک ہے نا۔ اچھا جی محمد اجاز کہہ رہے ہیں میں نے آپ کے لیے دعا کی ہے، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، جی جی بالکل مجھے یاد آ گیا، بہت شکریہ، جزاک اللہ، خوش رہیے خوش رہیے۔ اچھا جی شیخ صاحب آئے ہیں، مہر آفیشل، السلام علیکم نانو کیسی ہیں آپ؟ جی بالکل نانو ٹھیک ہیں، کیا حال ہے جی ہمارے نواسے صاحب کا؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ خوش رکھے، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے معیز خان، جزاک اللہ۔ عثمان ہے، میں بھی پاکستان سے ہوں، نماز چھوڑ کر آپ کو دیکھ رہا ہوں۔ نہ جی نماز نہ چھوڑیے، نماز ضرور پڑھ لیجیے اور دعا ضرور کیجیے گا، بہت بہت شکریہ، آپ کا پیار ہے۔ کیا کام کرتی ہیں انگلینڈ میں؟ میں اپنی بیٹی کے پاس آئی ہوئی ہوں، پوتا سنبھال رہی ہوں، نہیں پوتا نہیں سوری نواسا، پوتے تو میرے ادھر ہیں پاکستان میں رہ گئے ہیں۔ اچھا جی وہ چلے گئے ہیں، بس ہینڈ رائٹنگ کیسی ہیں خالہ جی؟ بالکل میں ٹھیک ہوں، ہینڈ رائٹنگ ہندی اللہ تعالیٰ خوش رکھے۔ لولی سول پلیز پرے فار مائی یونیورسٹی انٹری ٹیسٹ، اچھا جی یہ کون کہہ رہے ہیں؟ نام چلا گیا، پر بہت بہت آپ کے لیے دعائیں، اللہ کرے آپ کی ساری انٹری ٹیسٹ شاندار ہو اور آپ جو چاہتے ہیں وہ بن جائیں زندگی میں، اور پھر دوسروں کا ضرور خیال کریں، اچھی باتیں کرتی ہیں آپ۔ علی کہہ رہے ہیں بہت شکریہ۔ عثمان ویسے میں آپ کو پہلی بار دیکھ رہا ہوں، آپ کہاں سے ہیں؟ بہت شکریہ عثمان، جو پہلی بار دیکھ رہے ہیں پہلے تو سبسکرائب کریں، میری پچھلی ویڈیوز بھی ساری دیکھ رہی ہیں، 1800 ویڈیوز ہیں میری،
3 سال ہو گئے ہیں مجھے یہاں پر آئے ہوئے، آہستہ آہستہ کر کے کنسسٹنسی سے کنیکشن بنایا کمیونیکیشن کی، اور ماشاءاللہ اتنے سارے لوگ جڑ جاتے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے، جزاک اللہ۔ تو ضرور دیکھیے اور میری باقی لائیو ویڈیوز بھی دیکھیے، میں تقریباً روز آ رہی ہوں آج کل تو۔ سیمی آپ ہی میری بیٹی کا نام لے لیں، ابراہیم کا وہ سن رہا ہے آپ کو، صدف فاطمہ کہہ رہی ہیں۔ جی ابراہیم کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ آپ سن رہے ہیں؟ آپ بہت اچھے بچے ہیں، پیارے بیٹے ہیں، دعا میرے لیے ضرور کریں، اور نماز پڑھتے ہیں نا، نماز نہیں چھوڑنی، ٹھیک ہے نا، اور دعائیں بھی ضرور کرنی ہیں، دعا بہت ضروری ہوتی ہے۔ آپ کہاں سے ہیں؟ اچھا جی، محمد حسام کہہ رہے ہیں ڈیڈ یو کوک سم تھنگ فار شب برات؟ نہیں جی، ادھر تو بس ہم بچے کو ہی دیکھ رہے ہیں، کچھ بھی نہیں یہاں پر، بس نماز پڑھ لی ہے اور دعا کر لی ہے، کوک تو کچھ بھی نہیں کیا۔ وہاں پر یہ سب ہوتا ہے پاکستان میں، یہاں تو نہیں۔ اللہ حافظ کہہ رہے ہیں، اچھا جی، اینی اسپیشل تھنگ؟ نتھنگ اسپیشل، بس صرف دعائی کی ہے۔ ماشاءاللہ آپ سبھی کو دعائیں دے رہی ہو، آپ کو خوش رکھے اللہ۔ بہت شکریہ جی، دعائیں تو دینی چاہیے نا، دعائیں بڑی ضروری ہیں، ٹھیک ہے نا۔ حفظہ نعمت آئی ہیں، آنٹی میری مدر آپ کے ہسبینڈ کی کزن ہے، میں بہت شوق سے آپ کو سنتی ہوں، آپ بہت اچھی باتیں کرتی ہیں۔ تھینک یو حفظہ، بہت شکریہ، بہت اچھا لگا۔ کہاں پہ رہتی ہیں؟ کیا گجرانوالہ میں رہتی ہیں کہ لاہور میں رہتی ہیں؟ چلے جہاں بھی رہتی ہیں خوش رہیں اور دیکھتی رہے ہیں اور شیئر بھی کریں۔ اچھا لگتا ہے جب ایسے پیارے پیارے لوگ مجھے مل جاتے ہیں اور دعائیں بھی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں اچھا لگتا ہے۔ جواب دینا بھائی، السلام علیکم۔ کیا زبردست نام ہے، جواب دینا بھائی، جی وعلیکم السلام۔ جواب دینا تو بڑا ضروری ہے، ویسے وہ جواب دے دیا والا کام اچھا نہیں ہوتا ہے، جو کہتے ہوتے ہیں نا، دل جواب دے دیا کسی کا، یا کسی کا کوئی مسئلہ ہو تو جواب دے دیا۔ اچھا جی، شب برات پر پکاتے ہیں لوگ، سوری چلا گیا۔ جہاں زیب اختر آئے، السلام علیکم، اسٹے بلیسڈ ایور، تھینک یو، جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے اور آپ کی ساری دعائیں ڈھیر ساری قبول کرے، ٹھیک ہے جی۔ آپ سب دیکھتے ہیں اور پیار دیتے ہیں، دیکھیں میں اسی لیے آ جاتی ہوں۔ اور باقی یہ کہ جس نے پوچھا تھا کہ آپ کی انرجی کا راز کیا ہے، تو انرجی جو ہے نا، ہم انرجی دکھاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اگر کوئی تھوڑے ڈاؤن ہے تو نہ بتائیں، ڈاؤن ہو بھی جاتا ہے انسان، ہے نا، ٹھیک ہے نا۔ محمد اسام ماما بھی آپ بہت مبارک دے رہی ہیں، بہت شکریہ، ماما کو میرا بہت پیار سلام دینا اسام۔ اچھا جی، انعام قادر ماں جی نہیں ہیں آپ بیتوں کی طرح، دعا کر دیا کریں جی، بالکل، بہت سی دعائیں ہیں انعام قادر۔ ماں جی نہیں ہے آپ کی، او آئی ایم سو سوری۔ اچھا جی، بالکل میں ہوں، دعا کروں گی بالکل انعام، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے، آپ کو زندگی میں جو چاہیے اللہ تعالیٰ آپ کو دے، اور دعا خود بھی کرنی ہے، ٹھیک ہے نا، نماز کی پابندی کر کے، کہتے ہیں نا دعا مخ العبادت ہے، تو عبادت کر کے اس کے بعد دل سے دعا کرنی ہے، اور رات کو کریں، تہجد میں کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ دعا قبول ہوگی۔ اور اپنے ماں باپ کے لیے، اگر باپ بھی نہیں ہیں، جو بھی چلے گئے ہیں، ان کے لیے ضرور دعا کیجیے، ٹھیک ہے نا جی۔ فائرنگ کرتے ہیں شب برات پہ، عثمان کہہ رہے ہیں نہیں کرنی چاہیے، وہی میں نے شروع میں کہا تھا، پٹاخے پھلجھڑیاں ہیں، یہ سارا کچھ جو ہے نا، یہ کچھ نہیں کرنا چاہیے، اور یہ ہم لوگوں نے پتہ نہیں کہاں سے سیکھ لیا ہے، ہمارے اسلام میں تو یہ کچھ بھی ایسا نہیں ہے۔ انعام قادر کہہ رہے ہیں انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ۔ کین یو ٹاک ان انگلش نصیبہ؟ گزارا کر سکتی ہوں، لیکن اردو ہے، اپنی لینگویج ہے، اور آپ سب جانتے ہیں، تو اچھا بات ہے کہ ہم اردو میں ہی کر لے ہیں۔ نجیب بلاگز آئے ہیں، السلام علیکم جی، وعلیکم السلام، خوش رہیے جی، خوش رہیے، آپ نے ہمیں رونق بخشی۔ جہاں زیب اختر کہہ رہے ہیں السلام علیکم، اچھا جی، تو بات یہ ہے کہ نجیب بلاگ کہہ رہے ہیں یو آر رائٹ۔ اچھا جی، شکریہ آپ کا، آپ کو میں ٹھیک لگی، کون سی بات ٹھیک لگی ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہی بات کرنی چاہیے، الٹی پلٹی بات بھی نہیں کرنی چاہیے، سیدھی سیدھی بات کرنی چاہیے، جا کے دل پہ لگے اور کسی پہ اثر بھی ہو، ہے نا۔ تو بات یہ ہے کہ نماز ضرور پڑھیں، آج تو خیر موقع ہے، نفل پڑھیں، اور جو آپ کے چلے گئے ہیں میرے ماں باپ کے لیے بھی ضرور دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ انہیں بھی جنت الفردوس میں جگہ دے۔ آپ نے انگلش کہاں سے سیکھی، مجھے بھی بتاؤ پلیز، نصیبہ کہہ رہی ہیں جی، پڑھائی کی تھی جو وہیں پر سیکھی تھی، باقی بس ایسے ہی ادھر ادھر سے سیکھ لی۔ اللہ حافظ ماں جی، سلامت رہیں ہمیشہ، اللہ حافظ جی، آپ جا رہے ہیں، خوش رہیے، آرام کیجیے، سونے کا ٹائم ہو گیا ہوگا۔
اب آپ کا انداز بھی اچھا ہے، عثمان کہہ رہے ہیں اللہ حافظ جی، بہت شکریہ آپ کا۔ وی آر مسلم نجیب کہہ رہے ہیں اچھا جی، بہت اچھی بات ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آ رہی ہوں فرام پاکستان، جی میں پاکستان سے ہوں لیکن ابھی میں یو کے میں موجود ہوں۔ محمد اسام کہہ رہے ہیں بیبی کا نام کیا رکھا ہے، کائنڈلی بتا دیں۔ رایان رکھا ہے جی، جنت کا دروازہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے۔ زویا انجم، ہے نانی، ہیلو جی، السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ نانی آپ کو سلام دے رہی ہیں۔ نباسی جی، آمین آمین، پاکستان میں کہاں سے؟ لاہور سے ہوں جی نصیبہ میں۔ زکیہ کیانی آئی ہیں، گاڈ بلیس یو، آمین، جزاک اللہ، خوش رہیے، بہت بہت آپ کے لیے بھی ڈھیر ساری دعائیں۔ زکیہ کیانی، آپ نے بھی مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے نا، اور دعا چھوڑنی نہیں ہے کبھی بھی، اور دوسروں نے کیا دعا کرنی، خود اپنے لیے دعا کیجئے۔ ہیلو جی، نام مجھے سمجھ نہیں آئی۔ تلخ حقیقت، لوگ مر جاتے ہیں ہر روز اور ہم سوچتے ہیں ابھی عمر پڑی ہے، بالکل ایسا ہی ہے، عمر کا کوئی پتہ نہیں چلتا۔ ہیلو ISOXCO، ہیلو جی، ہاؤ آر یو؟ ڈنر میں کیا تھا جی؟ ڈنر میں نے ویسے ابھی کیا نہیں ہے، لیکن آج میں نے بنایا تھا قیمہ، شملہ مرچ، پیاز، اور میں نے بنائی تھی چاول سبزی والے، تو پڑے ہوئے ہیں وہ، دیکھو میں ابھی کیا کھاتی ہوں کیا نہیں کھاتی جی۔ آج بہت اچھی رات ہے، بالکل بہت بڑی رات ہے۔ بہت پیارا نام ہے محمد اسام کو، ریان نام پسند آیا، بہت بہت شکریہ۔ کہاں سے ہو جی پوچھ رہے ہیں؟ میں جی اس وقت یو کے میں ہوں، لاہور پاکستان سے ہوں۔ کیا نانی لو یو، زویا انجم، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، ہم بھی آپ کو لو کرتے ہیں، آپ کے لیے بہت سارے ہارٹس اور بہت سارے پھول آپ سب کے لیے۔ تو پھولوں کا ضائع نہیں کرنا، پھولوں پہ پیسے نہیں ضائع کرنے، اچھی بات کریں، اچھی سی دعا دیں کسی کو ہیں، اور یہ جو غلط قسم کی رسومات ہیں ان سے دور بھاگیں اور دوسروں کو بھی دور بھگائیں، ٹھیک ہے نا جی؟ یہ بہت ضروری ہے ہمارے پاکستان میں اور مسلم معاشرے میں، جو ہے نا دوسروں کی دیکھا دیکھی بہت غلط قسم کی رسومات آ گئی ہیں، جس میں سے ایک آپ کو پتہ ہے 14 فروری کو منایا جاتا ہے غالباً، تو بہت ہی خراب چیز ہے۔ بچوں پہ بھی نظر رکھیں، اور اپنا جو ہے نا پیار محبت اپنے میاں بیوی اور اپنے بہن بھائی آپس میں رکھیں، ٹھیک ہے؟ غلط قسم کی طرف نہ جائیں، میری بہت زیادہ گزارش ہے نوجوانوں سے۔ خواہ مخواہ گناہ بھی ہوتا ہے، اور خواہ مخواہ ایویں ہی بس دوسرے لوگ بھی پھر باتیں کرتے ہیں، تو کیا فائدہ ہے؟ کیا کرا نانی، کیا کرا؟ میں نے کچھ نہیں کیا، میں یہیں پر بیٹھی ہوئی ہوں۔ لاہور بہت خوبصورت شہر ہے، اتنی جلدی جلدی سارے جا رہے ہیں، سوری میں سارے میسیجز نہیں پڑھ سکتی۔ تو نانی نے کیا کیا؟ نانی نے اپنے نواسے کو دیکھا آج پورا دن، بس یہی میں کرتی رہتی ہوں، اور میں نے کیا کرنا ہے؟ او ہو، اچھا جی، پردیس کی رنگ سبا کے سنگ کہہ رہی ہیں لائف ان UAE، میرے ہسبینڈ نے دوسری شادی کی ہے۔ اچھا جی، اب میں اس میں کیا کہوں، کیا کہہ سکتی ہوں میں؟ ہر طرح کے ہسبینڈ موجود ہیں، اور پھر وہ آگے سے کہتے ہیں کہ 4 شادیوں کا ہمیں اجازت ملی ہوئی ہے۔ بہرحال یہ بہت بڑی ڈیبیٹ ہے جس پہ کی جا سکتی ہے بات، لیکن کیا کریں ہیں؟ معافی کیا ٹائم ہوا ہے؟ زویا کہہ رہی ہیں معافی کا ٹائم، آئی ڈونٹ نو آپ کا کیا مطلب ہے۔ بہرحال معافی تو مانگتے ہی رہنا چاہیے۔ اچھا جی، چلے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی کرے، دوسری شادی اب انہوں نے کر لی ہے، تو اللہ کرے کہ آپ کے ساتھ وہ ٹھیک رہیں، آپ کے بچے ہیں اگر تو ان میں دل لگائیں۔ جی محیط ساجد، آج شب برات ہے، بالکل دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت دعا ہے آپ کے لیے، صبا آپ کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی کرے۔ یہ بھی ایک آزمائش ہے، کیسے کیسے لوگ ہوتے ہیں بیویوں بچوں کے ہوتے ہوئے دوسری شادیاں کر دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، اور جو تکلیف دیتا ہے نا وہ خود بھی خوش نہیں رہ سکتا، ٹھیک ہے نا؟ وہاں پر کیا ٹائم ہے جی؟ یہاں پر اس وقت 6:45 ہے یو کے میں، ٹھیک ہے نا؟ یہ آپ پوچھنا چاہ رہی ہیں۔ بہت مبارک ہو سوین نانو ارشد حسین، بہت شکریہ جی، آپ کو بھی بہت مبارک ہو، سب کچھ مبارک ہو، اللہ تعالیٰ بہت دعا ہے آپ کے لیے، کوئی بات نہیں، فکر نہ کریں، دوسری شادی کر لیں، تیسری شادی کر لیں، مشکل پڑے گی، پھر آپ یاد آئیں گی، اور پھر ان کی زندگی خراب ہوگی، کیونکہ یہ بڑا مشکل ہے، ایک شادی کو نبھانا ہی بڑا مشکل ہے، یہ پتہ نہیں 2 شادیاں کیسے کر لیتے ہیں، 3 کیسے کر لیتے ہیں، پھر بعد میں روتے ہیں، مشکلات تو آتی ہیں نا، ٹھیک ہے نا؟ یش پٹک کہہ رہے ہیں یو آر رائٹ۔ موہت ساجد کہہ رہے ہیں وہاں کیا کر رہی ہیں نانی جی؟ میں یہاں پر اپنی بیٹی کے پاس آئی ہوں، میں نانی بنی ہوں، اور میں یہاں پر ان کو دیکھ رہی ہوں، چھوٹا سا منا سا بیبی ہے، اس کو دیکھتی ہوں، گھر سنبھالا ہے، کھانا بناتی ہوں، اور باقی بھی سارے کام جو ہیں، مین تو بیٹی کو دیکھنے آئی ہوں،
کھانا ابھی میں نے بتایا کہ میں نے ابھی نہیں کھایا، لیکن میں کھاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ قیمہ بنایا تھا شملہ مرچ والا، بڑا مزیدار۔ بالکل، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دے، ہماری دعائیں قبول فرمائے اس رات کے صدقے۔ بس دعائیں کرتے رہنا چاہیے، دعاؤں میں جو ہے نا مانگے جو مانگنا ہے، اللہ تو کہتا ہے کہ مانگے۔ جی رمضان میں یہیں پر ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور بیوٹی اور اس کی ترکیب بتانا، آئی ڈونٹ نو کیا لکھا ہوا ہے، چلا گیا۔ ماشاءاللہ آپ کی بیٹی خوش قسمت ہے، آپ ان کے ساتھ ہیں۔ جی الحمدللہ، بس اس نے مجھے کہا تھا کہ آپ آئیں گی، تو میں نے کہا کہ میں ضرور آؤں گی۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، بچوں کی تو شادیاں ہو گئی ہیں۔ تو نجیب لوگ کہہ رہے ہیں ویلکم ہو گیا سبھی فرینڈس کو، جی بہت شکریہ ویلکم کا۔ اوکے بائے۔ زویا انجم کہہ رہی ہیں جا رہی ہیں آپ۔ موہت ساجد کہہ رہے ہیں پاکستان آنے کی خواہش ہے، آپ کہاں سے ہیں؟ ضرور آئیں پاکستان، دیکھیں بڑا پیارا پیارا سا پاکستان ہے ہمارا ہے۔ یو کے نجیب لوگ کہہ رہے ہیں، اچھا جی آپ یو کے میں ہیں، چلیں جی جہاں جہاں سے بھی دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شاہجہاں نے لکھا ہے خود میں جھانکنے کے لیے بڑا جگر چاہیے، دوسروں کی برائی کرنے میں ہر کوئی ماہر ہے۔ جی بالکل، یہ تو بات آپ نے بالکل صحیح کی ہے۔ فاروق پوش آئے ہیں، السلام علیکم نانی ماں۔ وعلیکم السلام، خوش رہیے سلامت رہیے۔ کہاں سے ہیں آپ؟ السلام علیکم۔ آئی ایم انڈین، اٹس خان۔ اوکے جی خان جی، میری نانو شادی نہیں کرواتی میری، کیا کروں؟ پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے، کیوں نہیں کرواتی شادی ہے؟ بات کریں ان سے بیٹھ کے۔ ایک تو اپنی شادیاں بھی بڑی مشکل بنا لی ہے نا۔ موہت کہہ رہے ہیں میں انڈیا سے ہوں، اچھا جی ویلکم، بہت اچھی بات ہے، انڈیا سے ہیں دیکھ رہے ہیں۔ ہائے نانی، زویا انجم کہہ رہی ہیں ہائے جی، آپ کیا حال ہے آپ کا؟ آئی ایم فرام کراچی نانی ماں۔ فاروق پوش کہہ رہے ہیں اچھا جی بہت اچھی بات ہے، کیا حال ہے کراچی کا ہے؟ سنا ہے موسم بدل رہا ہے، کہ صفائی ستھرائی ہوئی کہ نہیں؟ نانی آپ کہاں سے ہو؟ اٹس خان جی، میں یو کے میں اس وقت بیٹھی ہوئی ہوں، ویسے میں پاکستان سے ہوں۔ سمر فاروق آ گئی ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سمر فاروق اب بھی جاگ رہی ہیں، اچھا جی دعائیں کر رہے ہوں گے سب لوگ، اسی لیے سب مجھے مل گئے ہیں۔ میرا تو خیال تھا کہ اس وقت تک سو جائیں گے سب لوگ، کیونکہ دن میں کام کیا ہوتا ہے تو پھر تھک جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور باقی یہ کہ صفائی ہم کراچی والوں کے نصیب میں کہاں، بڑے افسوس کا مقام ہے۔ ویسے واقعی فرو بڑا تکلیف دہ مقام ہے۔ پہلے تو بہت شور مچایا تھا میڈیا نے، ایک ٹائم آیا تھا کہ خوب شور مچا تھا، گند بلا دکھا رہے تھے، یہاں بھی گند ہے یہاں بھی گند ہے، کوئی تھوڑی دیر کے لیے شور و غوغا مچا تھا، میڈیا والوں نے دکھایا تھا، لیکن میڈیا بھی اب چپ کر گیا ہے۔ کوئی پیسے دے دلا گئے ہوں گے تو میڈیا بھی کچھ نہیں بول رہا، پر نظر تو سب آ رہا ہے۔ اور اتنا زیادہ گند ہے کہ کوئی چھوٹا چھوٹا سا کام نہیں ہے، یہ بہت بڑا کام ہے، ایک آدھ بندہ کرنے والا نہیں ہے، وہ تھوڑے تھوڑے لوگ تو دکھاتے ہیں نا ہم یہ کر رہے ہیں ہم یہ کر رہے ہیں۔ کوئی ڈھکن لگا رہا ہے گٹروں کے اوپر سے، ڈھکن بھی غائب ہو جاتے ہیں تو وہ پھر غائب ہو جائیں گے ہیں۔ محمد اسام کہہ رہے ہیں آپ سے پیکیجز مال میں مل کر بہت خوشی ہوئی تھی، اب جب آپ پاکستان آئے ہیں تو مجھے تو ملنا ہے۔ اچھا جی بہت شکریہ جی، پیکیجز مال میں مجھے یہ ملے تھے، اور آگے مجھ سے پوچھتے ہیں آپ سیمی ہیں، میں نے کہا جی میں سیمی ہوں، پھر انہوں نے مجھے اپنا تعارف کرایا کیونکہ یہ بھی یہاں پر آتے رہتے ہیں۔ تو دیکھیں میں آپ کو دیکھتی رہتی ہوں اور مجھے کوئی نہ کوئی ایسا بندی مل جاتی ہے، تو پھر مجھے نام تو پتہ ہوتا ہے موسٹلی جو بہت زیادہ آتے ہیں، تو پھر میں ان سے اچھی سی ملاقات کر لیتی ہوں کھڑے کھڑے ہی۔ سب ایک سے ہیں نانی، کیا میڈیا کیا گورنمنٹ، سب ایک سے ہیں، اللہ ہدایت دے۔ جی بالکل، یہ میڈیا بھی بکا ہوا ہے نا، کیا کریں، اگر یہ سچ سے شور مچائیں خوب سارے بڑے بڑے چینل تو شاید جوں رینگے ان کے اوپر، پر ان کے اوپر جوں نہیں رینگتی، بالکل وہ جوں بھی شاید مری گئی ہے ہے نا۔ تو یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ بس عقل سلیم عطا کرے، بس یہ عقل سلیم بھی تو نہیں ہے نا آج کل، اچھی نہیں ہے عقل، ملتی نہیں ہے، آج آپ تھکی ہوئی لگ رہی ہیں۔ بس سونا ذرا تھوڑا سا کم ہوتا ہے، تو اس وقت اب میرے سونے کا ویسے ایکچولی ٹائم ہے، اس وقت میں سو جاتی ہوں، لیکن ابھی میں آج نہیں سوئی، میں نے کہا کہ میں آج بات کرتی ہوں آپ لوگوں سے، دل کر رہا تھا آج بات نہیں کی تھی میں نے دن کو، تو بس اب بیبی ابھی میں نے حوالے کیا، اور میں نے کہا کہ میں ادھر نیچے ہی بیٹھی ہوئی تھی، آج صبح سے لاؤنج میں ہی ہوں، کھانا شانا بنایا صبح تو تھک تو جاتا ہے نا انسان ہے، اور پھر جب نیند پوری نہ ہو تو پھر ذرا زیادہ مشکل کام ہو جاتا ہے۔ نومی خان سلام دے رہے ہیں، وعلیکم السلام نومی خان، کیا حال چال ہے؟ تو اللہ کرے کہ یہ سیاستدان ہماری صفائیاں تو کم از کم کرا دے ہیں، کچھ ہم خود بھی کچرا پھیلا دیتے ہیں ماہر ہیں، اور کچھ پھر لوگ اٹھانے والے نہیں ہیں، وہ پیسہ انہوں نے کہیں اور لگانا ہے نا، کچرا اٹھانے میں کیوں پیسہ لگائیں خواہ مخواہ، کچرا تو کچرا ہے، ہم اپنے لیے کوئی محلات کیوں نہ تعمیر کر لیں،
تو پیسہ کیوں نہ اکٹھا کر لیں، بینک بیلنس کیوں نہ بڑھا لیں ہیں۔ آپ پاکستان میں؟ جی میں پاکستان سے ہوں، زویا انجم عمران حسن آئے ہیں، ہائے کہہ رہے ہیں، ہائے ہائے جی کیسے ہیں آپ سب؟ تو لائک بھی کیجیے اور وہ بٹن بھی دبائیے سبسکرپشن کا، تاکہ آپ کے سامنے نوٹیفیکیشن بھی آ جایا کریں، ٹھیک ہے نا؟ اور باقی بھی میری ویڈیوز پرانی بھی دیکھیے، گفتگو دیکھیے، ڈھیر ساری گفتگویں میں نے کی ہوئی ہیں۔ یو آر کنٹری اینڈ سٹی نیم پوچھ رہے ہیں، بہت لمبا سا نام ہے۔ جی میں پاکستان سے ہوں، لیکن اس وقت میں یو کے میں ہوں۔ بہت شکریہ ساتھ میں جوائن کرنے کا۔ یور ایج میری ایج 65 ہے، ابھی 66 نہیں ہوئی، کچھ دنوں میں ہونے والی ہے، لیکن تب تک میں 65 ہی بتاؤں گی، ٹھیک ہے نا؟ ابرار حسین آئے ہیں، کیسی ہیں ماں جی؟ اللہ کا شکر ہے ابرار حسین، بہت شکریہ ماں جی، ٹھیک ہے۔ آپ سے گفتگو کر رہی ہیں، اپنے سونے کے ٹائم کو تھوڑا سا آگے کر دیا ہے، میں نے کہا کہ میں بات کر لوں۔ گڈ نائٹ شازیہ، جائیے جی، دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، سو جائیں جس نے سونا ہے، اور دعائیں تو کریں ضرور، ہے نا؟ دعائیں تو کرنی ہے، آدھی رات کو دوبارہ اٹھ جائیے گا۔ ماشاءاللہ ابرار حسین کہہ رہے ہیں تھینک یو۔ آپ اکیلے رہتی ہو؟ میں اس وقت اپنی بیٹی کے ساتھ ہوں، اس کا میاں بھی ہے، اس کا بیبی ہوا ہے، ویسے میرے میاں ہیں وہاں پر، ابھی وہ میرے ساتھ آئے نہیں ہیں، لاہور میں ہیں وہ، ان کے ساتھ رہتی ہوں۔ اور السلام علیکم، خیریت محترمہ جی؟ ایم ڈی تبریز کہہ رہے ہیں الحمدللہ جی خیریت ہے، آپ سنائیے؟ بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے، بہت اچھا لگا آپ کو دیکھ کر۔ ابرار حسن کہہ رہے ہیں بہت شکریہ جی، مجھے بھی بہت اچھا لگا آپ آئے۔ پرانی بھی میری ساری ویڈیو ضرور دیکھیے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے، اور کمنٹ ضرور کرتے رہیں، اور کس چیز پر بات ہونی چاہیے یہ بھی ضرور بتاتے رہیں۔ سٹاکسٹ ہمدرد آئے ہیں، ماشاءاللہ کافی ایجوکیٹڈ لگ رہی ہیں بہت شکریہ۔ شیخ مہر آفیشیل السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بہت بہت شکریہ۔ آسانیاں تقسیم کرنے سے آسانیاں ملتی ہے، شازیہ کہہ رہے ہیں جی بالکل ٹھیک، بالکل۔ ابرار حسن کہہ رہے ہیں جی جی ضرور، بہت شکریہ آپ سب کے آنے کا۔ خوش رہیں، بہت بہت خوش رہیں، اور بڑا مجھے اچھا لگتا ہے جب مجھے لوگ کہتے ہیں آپ ایجوکیٹڈ لگ رہی ہیں جی۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ایجوکیشن ہو تو پھر ایجوکیٹڈ لگتے ہیں لوگ، ہے نا؟ پر کچھ لوگوں پہ ایجوکیشن کا اثر بھی نہیں ہوتا ہے، کیا خیال ہے؟ یہ ہمارے سیاستدانوں نے کوئی ایجوکیشن حاصل کی ہوئی ہے؟ پتہ نہیں کتنی ایجوکیشن حاصل کی ہوئی ہے، کوئی سمجھ بوجھ تو ان کو ہے ہی نہیں۔ سیاست کر لیتے ہیں، بڑا کمال کرتے ہیں، نہ گندگی صاف کر سکتے ہیں، نہ کوئی حالات اچھے کر سکتے ہیں، اپنے لیے یہ سب جمع کر رہے ہیں۔ صفائی کا تو برا حال ہے، پتہ نہیں ہر شعبہ ہے حکومت میں، لیکن شاید کام نہیں کرتے، شاید نہیں یقیناً کام نہیں کرتے۔ سمر فاروق کام کرتے تو یہ حال ہوتا ہمارے ملک کا ہے۔ وعلیکم السلام امی جی، اچھا جی اسلام ہے، بڑا جلدی جلدی سارا کچھ جا رہا ہے، زندگی مختصر ہے، ہنسے ہنسے ہیں جی بالکل۔ تھینک یو ویری مچ، ویری ڈیسنٹ اینڈ ایلیگنٹ نانی ماں۔ تھینک یو، آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ آپ بالکل سینسیٹیو پرسن ہیں، آئی ایم شیور، ویری ویری سینسیٹیو۔ دیکھیں میں پائسیز ہوں، اور ویسے بھی پائسیز بڑے حساس ہوتے ہیں، سینسیٹیو ہوتے ہیں، تو بس یہ سینسیٹیو ہونا بھی جو ہے نا ایک مشکل کام ہی ہوتا ہے، کیونکہ پھر ہر الٹا کام اور برا کام برا لگتا ہے، اور سیدھے راستے پہ چلنے کی کوشش کرتے کرتے دوسرے لوگ تنگ کرتے ہیں۔ یو آر مائی مدر، جی بالکل ٹھیک ہے، میں آپ کی امی ہوں، میں سب کی امی ہوں، نانی ہوں، دادی ہوں، خوش رہیے۔ ماں جی لاہور کیسا ہے لائف گزرنے کے لحاظ سے؟ لاہور بہت اچھا ہے الحمدللہ، بس جو کچھ پاکستان میں ہے وہ لاہور میں بھی ہے، لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، گیس نہیں ہوتی کبھی کبھی، یہ سب مسئلے مسائل ہیں، پر الحمدللہ ہمارا پاکستان بہت اچھا ہے۔ میں آپ کی جو ہے ویڈیوز انڈیا سے دیکھتا ہوں۔ اچھا جی، بہت شکریہ آپ کا، اچھا مخلص لوگ کم ملتے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے جی بالکل۔ قائد اعظم نے تو ہمیں یہ ملک دے دیا، اتنا پیارا ملک دے دیا، پر اب لوگ کام نہ کریں تو کیا کریں؟ ایجوکیشن بھی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، بالکل۔ یہ سمر فاروق جمرات خان آئے ہیں، مدینہ منورہ سے سلام دے رہے ہیں، ہاؤ سو سویٹ، بہت شکریہ جمرات خان، آپ نے میرے لیے دعا کرنی ہے، پلیز میرا نام لے کے، اور میری فیملی کے لیے، سب کے لیے دعا کریں، اور دعا کریں کہ میں عمرے کے لیے یا پھر حج کے لیے دوبارہ آؤں، آ تو چکی ہوں لیکن میرا بہت دوبارہ آنے کا دل کرتا ہے۔ ہاں جی، کراچی کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کیا آپ نے لکھا ہے؟ چلی گئی، اچھا جی۔ سارے میری عمر پوچھتے ہیں، ویسے میری عمر سے کرنا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کرنا، نظر تو آپ کو آ ہی رہا ہوگا، ہاں کیا خیال ہے؟ اچھا جی، طاہر نذیر کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسی بات بتائیں جسے سن کر سکون آ جائے۔
सुन कर सुकून आ जाए, कुरान सुने, कुरान पढ़े, इंशाल्लाह ताला सुकून आएगा। नमाज पढ़े और अल्लाह से दुआ करें, इंशाल्लाह ताला सुकून ना आए तो मुझे कहना है, ज़रूर सुकून आएगा। दुआ कीजिए और कुरान को समझ के पढ़िए, वो आपको बताएगा कि क्या करना चाहिए और क्यों बेसुकूनी है। इसीलिए कि हम कुरान को नहीं समझ पाते ना। देखिए, कुरान तो ज़ाब्ता ही आता है, कुरान में हमें ज़िंदगी गुजारने के उसूल बताए हुए हैं। ना डिप्रेशन होगा, ना परेशानी होगी अगर हम कुरान पे चलेंगे, सीधी सीधी बात करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, हैं सच बोलेंगे। सच को तो अगर हम बोलें, सबसे बड़ा काम जो है ना, हमारे यहाँ तो सच ही नहीं बोला जाता। और जब झूठ बोला जाता है तो फिर उसको छुपाने के लिए बार बार झूठ बोला जाता है, तो ज़िंदगी तो बर्बाद और तबाह हो जाती है, रिश्ते भी तबाह हो जाते हैं। तो सच बोलें, कुरान पे अमल करें, कुरान को थोड़ा थोड़ा सा समझ के पढ़ें। अब आ रहा है ना इंशाल्लाह ताला, रमज़ान आ रहा है, तो तय कर लें कि हमने कुरान ऐसे नहीं पढ़ना जल्दी जल्दी, हमने समझ के और सुकून से पढ़ना है। जब समझेंगे तो दिल पे जाके लगेगा, और उसके बाद इंशाल्लाह ताला देखिएगा आपको सुकून मिलेगा ज़रूर। लेकिन आजमाइश शर्त है, पढ़ना ज़रूर है, समझ के पढ़ना ज़रूर है। जो भी ज़ुबान आपको सही आती है, उर्दू में आपको अच्छा लगता है, अंग्रेज़ी में अच्छा लगता है, उसमें लेकिन समझ के पढ़िए, तर्जुमे के साथ, तफसीर के साथ, ठीक है ना। ये बहुत ज़रूरी बात है। थैंक यू जी, कह रहे हैं गुड लव बात। अच्छा जी, मेरी दादी नहीं है, नानी नहीं है, ताहिर नज़ीर मैं हूँ ना, कोई बात नहीं, आप मुझे समझ लीजिए नानी दादी, और मेरी बातें सुनिए कि मैं क्या कहती हूँ, ठीक है ना। और अल्लाह ताला जो है ना, वेयर इज़ योर हिजाब इफ़ यू हैव अंडरस्टूड कुरान, ये मेरा हिजाब ही है जी। और क्या है। अच्छा जी, सरवत ताहिर कह रहे हैं मैं चाट मसाला बना रही हूँ। अच्छा जी, अब इस आप लोग रमज़ान की तैयारियां कर रहे हैं, इंशाल्लाह ताला ना, अल्लाह ताला आपके लिए आसानी करे और अच्छा सा चाट मसाला बना लें, और हमें भी तरकीब बताइएगा कि आप उसके अंदर क्या क्या कुछ डालती हैं। फरजाना महमूद इज़ वॉचिंग, थैंक यू वेरी मच फरजाना महमूद, आप इस वक्त देख रही हैं, आप जाग रही हैं। क्या हाल है आपके घर में? सब खैरियत है? बीमार सब ठीक हैं? अल्लाह ताला करे कि सब खैर खैरियत। तो शाजिया कह रहे हैं बेशक कुरान मजीद मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। जी बिल्कुल मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, हम समझ के पढ़ते ही नहीं है ना, सारा मसला यही है। समझ के अगर हम ना पढ़े तो फिर हमारे लिए मुश्किल है, ऐसी तो नहीं समझ आती कि क्या लिखा हुआ है ना, ठीक है ना। हाउ मच विल यू स्पेंड ऑन हज? जी जितना होता है उतना ही स्पेंड करना चाहिए, जितना टिकट होता है, मुझे नहीं पता कि कितना होता है। आपने कायद आजम को लाइव देखा है? कभी नहीं जी, हमने किधर देखना है, हम उधर कब पैदा हुए थे। अलबत्ता मेरे अब्बू बताते होते थे कि उन्होंने देखा हुआ है, बिल्कुल। अच्छा जी, वालेकुम अस्सलाम फरजाना महमूद, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? अच्छा जी, हेलो आंटी सीमी साहिबा, बारात ब्लेसिंग नाइट मुबारक हो जी, आपको भी बहुत मुबारक हो। दुआओं में याद रखिए और दुआएं ज़रूर करें, अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानियां करे और सबको बहुत बहुत मुबारक हो। हैं हर रात में दुआ करें, इबादत करें, नमाज ना छोड़ें, नफल ज़रूर पढ़ें, कोशिश करें जितना कुरान समझ के पढ़ सकते हैं, ये बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बगैर पढ़े नहीं समझ सकते आप। फिर कहते हैं डिप्रेशन है, परेशानी है, तो हम कुरान को ही छोड़ बैठे हैं ना, हम समझते नहीं हैं उसको। हम समझे ना ज़रा उसमें लिखा क्या है, तो फिर हर चीज़ का हल मौजूद है माशाल्लाह। अल्लाह ताला ने हमें दिया हुआ, ही तो अल्लाह ताला की बातें है ना, अल्लाह ताला ने कहा है, ये कुरान तो अल्लाह की तरफ से है। तो फिर अल्लाह कह रहा है, जिसने हमें तख्लीक किया है, जो हमारा खालिक है, जो हमारा मालिक है, तो वो तो जो कह रहा है हर बार सच्चा कह रहा है, तो हमें उसी पे अमल करना चाहिए। जी बहुत अच्छी बात है। अभी तलावत थोड़ी सी की है, सोने के लिए आ गई। अच्छा बिल्कुल सोने का टाइम होगा, काफ़ी लेट हो गया होगा पाकिस्तान में, तो है ना। जी बिल्कुल, हज बहुत महंगा हो गया है, अमन छुपा कह रही है, बहुत महंगा हो गया है सब कुछ। उम्रा भी बहुत महंगा हो गया, अब तो वहाँ जाना बहुत मुश्किल है। बस एक हज कर लें तो मेरा ख्याल है काफ़ी है। वैसे भी एक ही फ़र्ज़ है, लेकिन लोग बार बार जाते हैं, ऐसे लोग भी हैं ना। अल्लाह ने दिया हुआ है, लेकिन मुश्किल हो गया है बिल्कुल। और फिर जवानी में ही कर लेना चाहिए, बुढ़ापे में तो चलना फिरना ही मुश्किल हो जाता है। तो जवानी में हज करें, जवानी में उम्रा करें, हज करें, हज फ़र्ज़ है, बाकी उम्रा भी कर लें तो ठीक है ना। आपकी क्वालिफिकेशन क्या है और आप कहाँ से हैं? ओ मैं जी जर्नलिज्म में मैंने मास्टर्स किया हुआ है, और मैं लाहौर पाकिस्तान से हूँ जनाब। मैं इस वक्त इंग्लैंड में बैठी हुई हूँ, ठीक है ना। आपकी बेटी बहुत प्यारी, आपकी बातें बहुत प्यारी हैं, मोटिवेशनल हैं, बहुत शुक्रिया आपकी। आपका क्या है, किस हवाले से?
ایڈوائس کیا ہے جی؟ میں ایڈوائس دیتی رہتی ہوں، جو بھی باتیں میری زندگی میں گزری ہیں میں وہی بتاتی رہتی ہوں، وہی میری ایڈوائس ہے، وہ دیکھیں آپ، میری باقی بھی ویڈیوز ہے ڈھیر ساری، تو دیکھیں آپ کو کوئی نہ کوئی اچھی بات مل جائے شاید۔ وہ گزر گیا، پتہ نہیں آپ نے پورا کویشچن کیا کیا تھا، آئی ایم سو سوری۔ بہت جلدی جلدی سے جا رہے ہیں، زیادہ ہو گئے ہیں ماشاءاللہ لوگ، تو زیادہ کمنٹس آتے ہیں، سوری جو کہ میں جواب نہیں دے رہی، وہ بڑے جلدی سے گزر گئے ہیں۔ بالکل آپ آسمان تو نہیں بن سکتے، لیکن کسی کے لیے آس اور مان دونوں بن سکتے ہیں، بس کسی کا مان نہ توڑے، مان کسی کا ٹوٹ گیا نا تو بس پھر وہ بندہ ٹوٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ نو چل جوائن کریں، نجم سیٹھی کے شو کو ہائی جیک کر لیں۔ نیوز چینل جوائن کریں، مجھے مشورہ دیا گیا ہے بھائی، کوئی دیکھ رہا ہے نیوز چینل والا تو مجھے بتا دے، میں آ جاؤں گی ہیں، لیکن پھر میں اپنی مرضی پہ آؤں گی، وہ تو دوسروں کی مرضی پہ چلتے ہیں، وہاں پر جاؤ تو ہے نیوز چینل پہ تو اچھا نہیں ہے، اپنا چینل ہے، اپنی باتیں ہیں، اپنی مرضی ہے، اپنا ٹائم ہے، اپنا کام اچھا ہوتا ہے جی، سب سے بہتر ہے، کیا خیال ہے؟ بہرحال کوئی پوچھے گا تو پھر دیکھیں گے ہیں جی۔ آئی سیڈ آپ ماشاءاللہ اتنی انرجیٹک ہے، اس کا راز کیا ہے؟ اچھا جی، یہ اسٹل ویلز کہہ رہے ہیں راز کچھ نہیں ہے، بس سچ بات بتاؤں، اگر یقین کر لیں، میں کسی سے حسد نہیں کرتی، میں کسی سے جلن اور کسی بھی چیز سے لوگوں کے پاس ہوتی ہے یا کسی کے پاس کوئی خوبی ہے کچھ بھی ہے، حسد جلن نہیں ہے، اور اللہ سے مانگتی ہوں بس، میں اور کسی سے نہیں مانگتی، ڈائریکٹ بالکل۔ اور باقی خوش رہنے کی کوشش کرتی ہوں، لوگ ہوتے ہیں جو تنگ کرتے ہیں، پھر میں قرآن پڑھ لیتی ہوں، نماز میں اللہ سے دعا کرتی ہوں، ڈائریکٹ اللہ سے مانگتی ہوں، کوئی بھی مسئلہ ہو ڈائریکٹ اللہ سے۔ ہم انگلینڈ میں ہو؟ جی میں انگلینڈ میں ہوں طاہر نذیر۔ میں نے سوچا آپ لاہور میں ہو، نہیں جی میں لاہور سے یہاں آئی ہوئی ہوں، ویسے میں ہوں لاہور سے ہی۔ ویری امپریسو، تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ۔ حبیب خان کہہ رہے ہیں السلام علیکم، تو بس اللہ سے مانگتی ہوں میں، اور کوئی بھی مسئلہ ہو تو بس دعا کرتی ہوں، تہجد میں اٹھ جاتی ہوں، کبھی کبھی تہجد نہیں بھی پڑھتی، لیکن جب بھی پڑھتی ہوں تو اللہ سے مانگتی ہوں، اور بس اللہ سے ہی مانگنا چاہیے، کیونکہ دینے والا تو وہی ہے، ہم انسانوں سے مانگتے ہیں، ہمارے ہاں تو قبروں پہ جا کے بھی مانگا جاتا ہے، تو صرف اللہ سے مانگیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور قرآن سمجھیں اور بس دعا کریں، قرآن سنیں، سورہ رحمان ضرور میں رات کو سنتی ہوں، صبح سنتی ہوں، یہاں پر بیٹھ کے اونچی اونچی لگا لیتی ہوں پورے گھر میں، سورہ ملک، سورہ انسان، جو بھی صورتیں ہیں، تو دل کو توجہ دیں، اس طرح سے دل کو خوشی بھی ملتی ہے، بالکل نا۔ آپ یو ایس میں ہیں یا لنڈن میں؟ جی میں سائم یہاں پر برسٹل میں ہوں اس وقت، بیٹھی ہوئی یو کے میں۔ اللہ سے سوری، سو سویٹ نانیما، لو یو، فاروق کہہ رہے ہیں، تھینک یو، بہت شکریہ۔ جی بالکل، اللہ کی محبت ہوتی ہے، ہر بندوں میں بھی محبت ہوتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنی چاہیے، اللہ کے بندوں سے محبت کریں۔ میں تو یہی کہتی ہوں، ٹھیک ہے نا؟ میرا یہاں پر اس وقت 7 بج گئے ہیں، یہاں پر یو کے میں ہے، اور باقی پاکستان میں تو بہت دیر ہوگا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہائی آنٹی، ہوم رئیس آئے ہیں آفیشیل 18، اچھا جی۔ ویلکم جی، آپ سعدیہ سلام، السلام علیکم، مجھے جواب دینا پلیز، سوری آپ کا چلا گیا، آپ نے مجھے کچھ سوال کیا ہے تو بتا دیجئے۔ ایسے لگ رہا ہے میری مدر بات کر رہی ہیں، بہت شکریہ جی، بالکل میں آپ کی مدر بھی ہوں۔ اور باقی مجھے ہندی میں آ رہے ہیں، مجھے نہیں پتا کیا کہہ رہے ہیں۔ سلام، وعلیکم السلام، نعمان قریشی، سائم، ہم یو پی سے ہیں، اچھا جی بہت اچھی بات ہے، نعمان قریشی سلام، آنٹی جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ یقین کریں بہت پیار سے سنے گا، اگر رو لیں گے آپ کے دل میں سکون اترے گا، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اللہ کے سامنے روئیں، گڑ گڑائیں، خوب آنسو بہائیں، رو رو کے مانگیں، اور کہیں کہ مجھے یہ چیز چاہیے اللہ تعالیٰ، تو نے مجھے دینی ہے، تو ہی دے سکتا ہے، آپ کا اپنا چینل ہی ہمارے لیے کافی ہے۔ سمرین فاروق کہہ رہی، سمر فاروق کہہ رہی ہیں، یہاں آپ اور ہم دل کی سچی باتیں کر لیتے ہیں، اور نہیں تو کیا، جو ہمارا دل کرتا ہے وہاں تو پھر چینل والوں کی بات کرنی پڑے گی نا۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب بنا دے، نام چلا گیا سوری، دعا کریں اللہ تعالیٰ سب کے لیے نصیب بنا دے، سب کے لیے آسانیاں کرے۔ آئی ایم بیک، اچھا جی بہت بہت شکریہ، جو بیک ہے نام چلا گیا ہے۔ سلمان حق آئے ہیں، دادی جی کہاں سے ہیں؟ میں اس وقت تو یو کے سے ہوں، میں ویسے پاکستان سے ہوں، لاہور سے ہوں۔ اچھا خان ہے، اٹس خان، آئی ایم بیک، اچھا جی آپ کہاں چلے گئے تھے؟ آپ سونے کے لیے چلے گئے تھے؟ ٹائم جو ایسا ہو گیا ہے، چلے کوئی بات نہیں، بہت سے اور بھی لوگ آ رہے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ امن چھپا کہہ رہی ہیں، ماما جی گرومنگ گینگ، نانی پتہ نہیں کیا کہہ رہی ہیں۔
समझ नहीं आई मुझे आपकी अंग्रेजी की, बहरहाल कोई बात नहीं, अच्छी बात कोई की होगी, शुक्रिया आपका। नदीम हुसैन आए हैं, हाय कह रहे हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खुश रहिए जनाब आप सब, और इसी तरह शामिल होते रहें। अच्छा जी, नानी माँ आप वापस पाकिस्तान आए, हम अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाते हैं। पॉलिटिकल पार्टी से तो तौबा तौबा। पॉलिटिक्स हमारी बहुत बुरी हैं, हमने नहीं बनानी कोई भी, हम बस यही सब सही है, ये जो पार्टी हमने बनाई हुई है, जो फैमिली बनाई हुई है। जी बिल्कुल, कुरान में पढ़ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक आपकी हर दुआ कबूल करे, आमीन सुमामीन। अल्लाह ताला आप सबकी भी दुआ कबूल करे। अली आईडी माय बेबी, अच्छा जी, ठीक है। अली हैं आप, खुश रहिए। अल्लाह पाक लंबी उम्र दे, लिखा हुआ है अल्लाह ताला आपको भी लंबी उम्र दे, बस इतनी उम्र दे के चलते फिरते रह लें और अल्लाह ताला से दुआएं मांग लें, और बस बेड पे ना पड़ें, यही दुआ है। अल्लाह ताला खैर रखे। दादी, पाकिस्तान इंडिया के बारे में क्या सोचता है? पाकिस्तान अच्छा ही सोचता है, ये सियासतदान बुरा सोचते हैं, सियासतदानों ने तबाहियां मचाई हुई हैं, वरना सारे अच्छे लोग हैं, उधर के भी और इधर के भी, ठीक है ना। अल्लाह हाफिज़ अम्मा ताहिर नज़ीर, अल्लाह हाफिज़ जी, खुश रहिए, बहुत शुक्रिया आने का जी। अल्लाह को कसरत से याद किया करो, शाजिया कह रहे हैं, ए ईमान वालों, बिल्कुल अल्लाह ताला ने जो कहा हुआ है तो इसका कोई सबब ही है ना, अल्लाह की बात है ना, तो याद करें, अल्लाह को याद करें, अल्लाह आपको याद करेगा। आप किसी को याद करेंगे, वो आपको याद करेगा, आप किसी को प्यार देंगे तो वो आपको प्यार देगा, है ना। हमारे लिए दुआ करना जी, बहुत दुआ है, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करे। मैं आपको दादी अम्मा कह सकता हूँ? ताहिर कह रहे हैं बिल्कुल कह सकते हैं, मैं दादी अम्मा हूँ, मैं दादी भी हूँ, मैं नानी भी हूँ, मैं आपकी भी दादी नानी हूँ। बहुत शुक्रिया, लव फ्रॉम इंडिया। हर्ष हर सोनी कह रहे हैं बहुत शुक्रिया जी, लव फ्रॉम पाकिस्तान। बहुत आए आप भी कभी हैं। पाकिस्तान भी देखें, अच्छा है पाकिस्तान हमारा, ठीक है ना जी। अच्छा जी, और क्या है? नानी अम्मा मेरी अम्मी आपको देख रही हैं, बहुत शुक्रिया जी। इट्स खान कह रहे हैं अच्छी बात है, देख रही हैं, बहुत बहुत उनको सलाम और बहुत बहुत सारा प्यार, खुश रहें जी। गुलरुख भट्टी आ गई हैं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, आज आप रात को ऑनलाइन आ गई। जी बिल्कुल गुलरुख भट्टी, बस अचानक मुझे ख्याल आया कि मैं बात कर लूँ, मैं यहाँ पर बैठी हुई थी, मैं इस वक्त सोती होती हूँ, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, बस मैं बात करती हूँ थोड़ी सी, अच्छा लगता है। तो बड़े अच्छे लोग मुझे मिल गए, मुझे तो नहीं पता था कि मुझे मिल जाएंगे हैं, लेकिन देखें बस ये कहते हैं ना, दिल को दिल से राह होती है, ठीक है ना। तो शकील खोकर आए हैं, अस्सलाम वालेकुम, हेलो हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम, खुश रहिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत प्यारी हैं, खुश मिजाज हैं, बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। नाम चला गया, कौन कह रहे थे? अस्सलाम वालेकुम, खाला सुल्ताना आई हैं, सुल्तनत उस्मानिया कह रहे हैं जी, बहुत शुक्रिया आपका। माँ जी वहाँ टाइम क्या है जी? इस वक्त 7:10 हो गए हैं। मेरा नाम सीमी है जी, सीमी वजी नाम है मेरा, और आप देखिएगा, आपको नीचे नज़र आ रहा होगा, लाइव में कहीं नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो बस ये और क्या है? हाय नानी जी, शाहिद शेख आए हैं, हाय जी, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका? ह्यूमन सल्तनत उस्मानिया, हमें, अच्छा जी। आपने ये नाम रखा है, चलें ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छा है। तो जनाब कुरान पढ़े, रमज़ान आ रहा है, रमज़ान में भी कुरान पढ़ें, शुरू कर लें, और थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू कर दें, बाकी तैयारियां भी साथ साथ जारी रखें, ज़्यादा टाइम कुरान को दें, ज़्यादा टाइम इबादत को दें, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी है। क्या पता अगला हमें रमज़ान मिलना है कि नहीं, ये रमज़ान तो अभी भी नहीं पता, खैर यहाँ तक भी हम पहुँचते हैं कि नहीं, क्योंकि पता तो सिर्फ अल्लाह ताला को ही है कि हम कहाँ तक पहुँचेंगे। शाहिद शेख, वालेकुम अस्सलाम नानी जी, जनाब आप तो हमारे साइड वाली लगती हैं जी, बिल्कुल। आज सुबह शब बारात है जी, शायद बिल्कुल शब बारात है, अल्हम्दुलिल्लाह, बस दुआ कीजिए। अच्छा, अमृतसर पंजाब वाली। जी बिल्कुल, हमारे सारे वहाँ से ही आए हैं, उसी साइड से आए हैं, होशियारपुर से आए हैं, उसी साइड से मेरी नानी थी। अच्छा जी, कुरान पाक पढ़ना चाहिए आज भी जी, आज भी ज़रूर पढ़ना चाहिए, और रात को सूरह रहमान सुने भी और पढ़ें भी, दुआ करें, सूरह मुल्क पढ़ें, जो जो कुछ पढ़ सकते हैं पढ़ें, और दुआ करें बहुत सारे। अच्छा जी, नानी मैं यूट्यूब पर वीडियो डालती हूँ, क्या मैं सक्सेस होगी सक्सेस, क्यों नहीं होगी, आप दुआ करें अपने लिए और कंसिस्टेंसी से डालें,
چھوڑ نہ دیا کرے کوئی کام بھی جو ہے نا، اگر کرتے ہیں تو اس کے پیچھے بس پھر پڑ جائیں جیسے میں پیچھے پڑ جاتی ہوں، جس حال میں بھی ہوں، جیسی بھی ہوں، بس آ جاتی ہوں، کیونکہ مین مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ میں نے بات کرنی ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہمیں پڑھنا نہیں آتا، بھول گیا تو دوبارہ سے آپ پڑھنا شروع کر دیں سائم، اگر بھول گیا ہے تو کوئی بات نہیں ہے، کاپی پینسل پکڑے، آج کل تو یوٹیوب پہ بھی سارا کچھ ہے، پڑھیں، پڑھنا بڑا ضروری ہے، پڑھنا لکھنا بڑا ضروری ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے پڑھائی، لڑکیوں کو بھی پڑھائیں اور خود بھی ضرور پڑھیں، ٹھیک ہے نا۔ اچھا جی، شکریہ، آپ کو نور نظر آ رہا ہے، تھینک یو۔ میشا گیلانی آئی ہیں، ایو آنٹی السلام، کیسی ہیں آپ؟ میشا میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ آپ اس وقت آ گئیں، بہت اچھا لگا ہے، آپ نے دیکھ لیا نانی ماں کوئی نعت یا ہم سنا دے اس وقت تو کوئی نعت اور ہم نہیں سنا رہی، اس وقت تو بس صرف میں گفتگو ہی کر رہی ہوں جی۔ آپ ہی اسٹڈی کی وجہ سے چھوڑ دیا، کوئی بات نہیں، آپ دوبارہ بھی اسٹڈی جوائن کر سکتے ہیں، اسٹڈی نہ چھوڑے، لوڈ ہو گیا تھا، جس چیز کا بھی لوڈ ہو گیا تھا، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے، میری بہت بہت دعا ہے آپ کے لیے، اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے نا۔ تو پڑھائی نہیں چھوڑنی چاہیے، اور جو کام بھی ہے وہ بھی دل لگا کے کرنا چاہیے۔ جو آپ یوٹیوب چینل کی بات کر رہے ہیں، یوٹیوب چینل جو بھی بناتا ہے ضرور بنائے، لیکن سوچ سمجھ کے بھی بنائے، ایویں الٹے پلٹے چینل بھی بہت سارے آ گئے ہیں، اور پھر پیچھے پڑنا ہے، روز آنا ہے، اس میں ویڈیو ڈالتے رہنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے، کوئی کام بھی چھوڑ دیں، تواتر نہ رہے تو وہ کام پھر خراب ہو جاتا ہے نا، کیا خیال ہے؟ قرآن بھی اسی طرح، نماز بھی اسی طرح تواتر سے روز پڑھنا چاہیے، اور اپنے ٹائم پہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ سلام، میں ٹھیک ہوں آنٹی، آپ کی لائیو دیکھی میں فوراً آ گئی، آپ کا چینل ماشاءاللہ اٹس گروئنگ، تھینک یو ویری مچ، یس اٹس گروئنگ، آپ سب کی وجہ سے، بیکاز آف آل آف یو، آپ لوگ دیکھتے ہیں، آپ لوگ آتے ہیں، سبسکرائب کر لیتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، پیارے پیارے لوگ ہیں، میری باتیں اچھی لگ جاتی ہیں ایسٹ اور ویسٹ، آنٹی سیمی از دا بیسٹ، تھینک یو ویری مچ، سوری نام چلا گیا آپ کا، بہت ویلکم۔ عرفان حیدر آپ کے لیے کہہ رہے ہیں میرا ویلکم کریں جی، ویلکم۔ آپ کہاں سے ہو؟ میں یو کے سے ہوں، ویسے میں پاکستان لاہور سے ہوں، اس وقت یو کے میں ہوں، ٹھیک ہے نا۔ آئی پراؤڈ آف یو نانی ماں، دل خوش ہو گیا، بہترین لائیو اچھا جی، بہت شکریہ، میری لائیو دیکھیے اور آتے رہیں اسی طرح، میں کبھی کبھی اچانک آ جاتی ہوں، ویسے تو آج کل میں صبح یہاں کے 11 بجے تقریباً آتی ہوں، لیکن آج نہیں آئی تھی، مصروف بہت تھی، میرا نواسا بہت مجھے چاہ رہا تھا کہ میرے پاس ہی رہے اور میری گود سے نہ اترے، تو بس پھر اب اترا ہے تو پھر میں آ گئی ہوں کہ میں نے کہا میں تھوڑی سی بات کر لوں۔ آئی ایم اے گرل، مائی نیم از صیفہ خان، اچھا جی، بہت اچھی بات ہے صیفہ خان، خوش رہیے پیارے سے ہارٹ آپ نے بھیج دیے ہیں، جزاک اللہ، آپ کے لیے بھی بہت سارے ہارٹس اور بہت سارے پھول، ٹھیک ہے نا، تھینک یو۔ آپ کہاں سے ہیں؟ میں یو کے سے ہوں، لیکن پاکستان سے ہوں اب تو میں تھک گئی ہوں کہہ کہہ کے جی، کیا خیال ہے؟ بہرحال شکریہ، آپ لوگ پوچھتے ہیں تو جواب دینا تو میرا بنتا ہے۔ سمر فاروق کہہ رہی ہیں آپا کہ ہمارے آنے سے بھی آپ کو خوشی ہوتی ہے؟ بالکل خوشی ہوتی ہے، اور جو لوگ ریگولر آتے ہیں ان کا تو مجھے انتظار ہوتا ہے، جیسے میں پھر دیکھتی ہوں کہ میں کہتی ہوں، اور آپ تو ہمیشہ آتی ہیں، تو آپ کم ہی نہیں آئیں، اور جب نہیں آتی تو میں سوچتی ہوں کہ سمر فاروق نہیں آئی، پھر میں سوچتی ہوں کھانا بنا رہی ہوں گی بالکل، آپ رمضان کو، اور ہماری زندگی کا مقصد ہی عبادت ہے، اور ہر دن ہی قرآن پاک پڑھنے کے لیے، جی بالکل سمر فاروق۔ اچھا جی، بہت شکریہ، دعائیں آئی تھی لیکن وہ چلی گئیں، بہت شکریہ جس نے بھی دی ہیں آنٹی۔ وین از شب برات ان یو کے؟ آج ہی ہوگا، ساتھ ساتھ ہی ہوتا ہے سارا کچھ ہے، تو آج ہی ہوگا، دعائیں آج ہی کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ میں انڈیا سے ہوں، اچھا جی، بہت اچھی بات ہے، آپ انڈیا سے ہیں۔ مجھے میری مدر کی یاد آ گئی، میں ابھی ان کی قبر پر اچھا جی، چلیں، بہت شکریہ، آپ کو اچھا لگا کہ میں نے آپ سے بات کی، یو میڈ مائی ڈے لکھا ہوا ہے، لائک آئی ٹاکنگ ود مائی مدر، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے۔ بس مائیں ہیں، مائیں چلی جاتی ہیں، میری ماں بھی چلی گئی، میرے ابو بھی چلے گئے، ایسی زندگی ہے، اللہ تعالیٰ خیر کرے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، بس ایک دن سب نے جانا ہے، سب کے ماں باپ چلے جاتے ہیں، پھر ہم بڑے ہو جاتے ہیں، پھر ہم ماں باپ بن جاتے ہیں، پھر ہم نانی دادی بن جاتے ہیں، ہے نا، تو بس یہ بات ہے۔ یو کے میں کلائمیٹ کیسا ہے؟ شاہد شیخ، بہت زیادہ ٹھنڈ ہے، شدید ترین ٹھنڈ ہے، جب میں لندن میں اتری تھی اور وہاں پر تو برف پڑی تھی، میں نے ویڈیوز ڈالی ہیں، چیک کیجئے گا، کچھ دن پہلے کی، میں 11 کو اتری تھی تو میں نے ویڈیوز ڈالی ہیں، شدید برف اور بہت خوبصورت موسم تھا، یہاں بھی بہت ٹھنڈ ہے،
اور میں آج واک کر کے آئی ہوں اور میں ایک چکر ہی لگا سکی، اتنی مجھے ٹھنڈ لگی کہ میں نے کہا میں تو بیمار ہی ہو جاؤں گی۔ تو اچھی بھلی ٹھنڈ ہے اور بڑا مزیدار موسم ہے، اندر تو ٹھیک ہوتا ہے، اندر ان لوگوں نے گرم کیا ہوتا ہے تو میں آرام سے بیٹھی ہوئی ہوں، لیکن باہر بہت شدید ٹھنڈ ہے، 2 سویٹر کوٹ پہن کے گئی تھی لیکن پھر بھی بڑی شدید ٹھنڈ لگی۔ تو خیال رکھیں، لوگ بیمار ہو رہے ہیں، پاکستان میں بھی سنا ہے سردی تو ہے لیکن اب جا رہی ہے آہستہ آہستہ۔ اسی طرح ہے زندگی، خزاں بہار سردی گرمی انسان کے ساتھ بھی آتی ہے، پھر انسان بھی چلا جاتا ہے آہستہ آہستہ، بوڑھا ہوتا ہے، یقین نہیں آتا کہ بوڑھا ہو گیا، اچھا پھر بھی سوچتا ہے ابھی ٹائم ہے، ابھی کافی ٹائم ہے، ابھی میں نے نماز نہیں پڑھی، روزے نہیں رکھے، چلو میں رکھ لوں گا، تھوڑا اور بوڑھا ہو جاؤں، پھر چلا جاتا ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کے پاس جا کے کیا ہوگا؟ ہاں جب وہاں پر حساب ہوگا تو وہ پھر پوچھیں گے کہ تمہیں بتایا نہیں گیا تھا؟ کہیں گے بتایا تو گیا تھا پر ہم نے غلط کام کیا تھا، ہم نے یقین نہیں کیا۔ زندگی کا تو کوئی پتہ نہیں ہے، تو جوانی میں بھی عبادت کر لیں، نماز پڑھیں، کسی کو تنگ نہ کریں، دوسروں کا ساتھ دیں، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ تھینک یو، آئی لو یو نانی اماں، بہت شکریہ، آئی لو یو ٹو۔ لائف لیسن، بالکل لائف لیسن یہی ہے کہ دنیا میں اچھے کام کریں، دوسرے کا دل نہ دکھائیں، دوسروں میں عیب نہ تلاش کریں، بہتان بہت لگاتے ہیں دوسروں کے اوپر، جھوٹی باتیں، اس کا بہت شدید گناہ ہے۔ اچھے کام کرنے چاہیے اور اچھے کام کریں گے تو آپ کے دل کو بھی سکون ملے گا۔ تو دل کا سکون تو چاہیے نا، کہ نہیں چاہیے؟ تو جب دل کا سکون چاہیے تو پھر اچھا کام کریں، دوسرے کو دل کو تکلیف نہ دیں، اپنے ساتھ والوں کو ہیں یہ میاں بیوی بھی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا خوش رہیں اور ایک دوسرے کو تکلیف نہ دیں۔ آج کل طلاقیں بھی بہت زیادہ ہو رہی ہیں، لڑائیاں بہت زیادہ ہو گئی ہیں، برداشت نہیں رہی، شادی ہوتی ہے کچھ عرصے بعد پتہ چلتا ہے طلاق ہو گئی ہے، کتنا زیادہ جو ہے نا یہ کام شروع ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے اوپر، اور صبر کا مادہ نہیں رہا نا، ہم صبر تو کرتے ہی نہیں ہے نا، انسان ویسے بھی بے صبر ہے، اور شادی کے بعد جناب وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جی، اب لڑکی کہتی ہے میں بھی کماتی ہوں تو ٹھیک ہے، تو یہ کام خراب ہے، اللہ تعالیٰ رحم کرے، خیال کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ مشی گیلانی، آپ کے ہارٹ کا خوش رہیں۔ سید کاشف رضا ہیں، ماشاءاللہ ماں جی، باتیں سن کے دادی اماں یاد آ گئی جی شکریہ، میں بھی دادی بھی ہوں اور اب میں نانی بن گئی ہوں تو بس یہی باتیں ہیں، بتانی چاہیے بڑوں کو، چھوٹوں کو بتانی چاہیے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بتانی نہیں چاہیے، لوگ سنتے نہیں ہیں، کیوں نہیں سنتے؟ میں کہتی ہوں کہ اچھی طرح سے بات کی جائے تو کیوں نہیں سنتے، ضرور سنتے ہیں۔ دیکھیں نا میرے ساتھ کتنے لوگ آ جاتے ہیں پیارے پیارے سے، اور بہت اچھا لگتا ہے جی۔ بالکل، دوسروں کے لیے آزار کا باعث نہ بنے، ان کی خوشیاں نہ چھینیں۔ ہاں ہم لوگ یہی کرتے ہیں، دوسروں کی خوشیاں چھین لیتے ہیں نا، دل دکھا دیتے ہیں، دل میں سوراخ کر دیتے ہیں، ٹھوک ٹھوک کے بری باتیں، وہ جیسے کیل اب لگائے نا درخت پہ یا کہیں بھی دیوار پہ، تو اس کے بعد اگر نکالیں تو سوراخ رہ جاتا ہے نا، تو اسی طرح بری باتیں دل پہ رہ جاتی ہیں، وہ پھر جاتی نہیں ہیں۔ اب آج ماشاءاللہ چھوٹو ریان نے آپ کو ہمارے تبصروں کا جواب نہیں دینے دیا، آج آپ کافی تھک گئی ہیں۔ جی ہاں، تھک گئی ہوں، اصل میں سونے کا ٹائم آ گیا ہے اور کھانا بھی نہیں کھایا ہوا کوئی گل نہیں، میں نے کہا کہ بات کر لوں، بات کرنے میں مجھے بہت مزہ آتا ہے، اور یہی میرا کھانا ہوتا ہے، یہ میری انرجی ہے۔ میں نے ابھی ہدا سے کہا، ہدا کو پتا ہے کہ میں اس وقت سوتی ہوں کیونکہ پھر میں نے بیبی کو لینا ہوتا ہے، بیبی جو ہے تو اپنی مرضی کرتا ہے، کبھی سوتا ہے، کبھی اٹھتا ہے، کبھی چوں چوں کرتا ہے، کچھ سمجھ نہیں آتی بہرحال اب کچھ سمجھ آ گئی ہے اس کی، تو ابھی تو خیر ان کے پاس ہے، لے گئے ہیں وہ، تو انشاءاللہ پھر 12 بجے میرے پاس آئے گا، پھر رات بھر میرے پاس ہوتا ہے، تو اسی طرح بس گزر رہی ہے، پیاری زندگی ہے، الحمدللہ، اللہ کا بہت احسان ہے۔ شاہد شیخ کہہ رہے ہیں بیسٹ یوٹیوب لائیو آئی ایور سین ان مائی لائف، ہے سو سویٹ شاہد شیخ، آپ کا بہت شکریہ اتنا پیار دینے کے لیے، اتنی پیاری بات کرنے کے لیے، یہ محبتیں ہیں آپ لوگوں کی، پیارے تبصرے ہیں جو میں آ جاتی ہوں ون آف دا بیسٹ نانی آئی ایور سین، تھینک یو، جزاک اللہ، خوش رہیے آپ، اور اسی طرح ساتھ دیتی رہیے، میری ساری ویڈیوز دیکھیے، پہلے بھی جو میں نے گفتگویں کی ہوئی ہیں محنتیں کی ہوئی ہیں وہ بھی ضرور دیکھیں۔ پہلے بھی میں آئی تھی یو کے جون جولائی میں، اس وقت میں نے بہت سیریں کی تھی، وجی کے ساتھ آئی تھی تو خوب سیریں کی تھی، اب سیریں نہیں کر رہی، اب میں ادھر گھر پہ ہی ہوتی ہوں اور بس ادھر باہر کی سیر کر لیتی ہوں، کیونکہ جا نہیں سکتی، بیبی کے لیے میں آئی ہوں، تو وہ بھی ویڈیو ضرور دیکھیں، ارد گرد کے میں نے شہر بھی دکھائے تھے، یہاں کی بیچ بھی دکھائی تھی، برسٹل سٹی بھی دکھائی تھی، میری بیٹی آئی تھی تو کھانے شانے پہ باہر گئے تھے، تو ساری ویڈیوز ہیں، یہاں پر ایک بڑا پیارا برج ہے، نام مجھے بھول گیا وہاں بھی گئے تھے، تو ساری ویڈیوز ہیں، ضرور دیکھیے۔
तबसरों का तो मैं जवाब दे रही हूँ, मैं आपको सारी बातें तो कर रही हूँ, आपको मैं यूट्यूब पे भी हमेशा जवाब देती हूँ। समर फारूक हैं, शोएब बुज़दार आए हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जी, खुश रहिए। शोएब बुज़दार कैसे हैं आप? भी बहुत कमेंट्स करते हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए और आपको सेहतमंद, हंसता मुस्कुराता रखे। समर फारूक कह रही हैं आपके लिए भी यही दुआ है, आप सबके लिए यही दुआ है। शाजिया कह रहे हैं इंसान इंसान का सहारा है। बिल्कुल जी, इंसान है, और इंसान जो है ना सोशल एनिमल है, तो एक दूसरे के साथ मिलना चाहिए और एक दूसरे का सहारा बनना चाहिए, ये तो बड़ा ज़रूरी है। आज मैं पहली बार लाइव में आया हूँ। अच्छा जी, शाहिद शेख, बहुत अच्छा किया आप आए हैं और मैं मिल गई हैं। इस वक्त आप मौजूद थे और मैं आती रहती हूँ, कोशिश करती हूँ कि जब भी फारिग हूँ, क्योंकि मेरे लिए ये भी एक एनर्जी है, मुझे अच्छा लगता है बात करके आप लोगों से। और जब प्यार मिलता है, देखिए प्यार किसको बुरा लगता है, आप लोग प्यार देते हैं, प्यारी प्यारी बातें करते हैं, तो मेरा दिल खुश हो जाता है। मेरी रात अच्छी गुजरेगी, या मैं सोऊंगी तो खुशी खुशी गुजरूंगी सोऊंगी, और आपके कमेंट्स का जवाब दूंगी और देखूंगी प्यारी प्यारी बातें। तो बस यही है जिंदगी, यही है कि एक दूसरे के लिए, कहते हैं ना, एहसान का बदला एहसान, ही तो कुरान में है। कोई अच्छी बात कर ले आप तो दूसरा खुश हो जाता है। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करे। बहुत ज़्यादा दिलशाद आए हैं। कैसी हैं जी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आप कैसी हैं दिलशाद? खुश रहिए। उम्मे अली इज़ वॉचिंग, क्या हाल है उम्मे अली? खैरियत से हैं? तो बहुत शुक्रिया आप सबके साथ देने का। मैंने कितनी बात कर ली 70 मिनट्स बात कर ली, पता ही नहीं चला है। देखिए ये होता है जब प्यार से बात की जाए, कोई गलत बात ना हो। जिंदगी भी ऐसी ही है, अगर प्यार से गुजारी जाए, अच्छे से गुजारी जाए, तो टाइम का पता ही नहीं चलता। लेकिन अगर कोई आपके साथ ऐसा हो जो आपको कचोके दे, आपके साथ बुरी बात करे, आपके साथ जाती करे, लड़ाई करे, बुहतान लगाए, हसद करे, तो फिर जिंदगी बड़ी खराब गुजरती है। तो कोशिश करें इन चीजों से बचें, ठीक है ना। जिंदगी आपके मुट्ठी में है, आपके हाथ में है, आप इसको अच्छा बना लें, इसको बुरा बना लें, ठीक है ना। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, आपका भी बहुत शुक्रिया। तो बिल्कुल ये है कि अच्छे काम करने चाहिए। इंसान को इंसान का सहारा बहुत ज़रूरी है। हकूक़ुल इबाद में शामिल है जी। बिल्कुल हम जनाब नहीं ना करते, हम हकूक़ुल इबाद को तो बिल्कुल ही लिफ्ट नहीं कराती है। हकूक़ुल करके हम समझते हैं बहुत तीर मार लिया, नमाज पढ़ ली, रोज़ा रख लिया, तो वो लोगों को जो हम खुश नहीं करते, उनको जो तबाह बर्बाद कर देते हैं। पर लोग समझते क्यों नहीं है, मुझे इस बात की समझ नहीं आती है। एक माँ लाइफ में कितना किधर निभाए, सॉरी मुझे समझ नहीं आ रही है आपकी बात की क्या है। एक लाइफ है, लाइफ तो एक ही है जी, बिल्कुल ये बात तो सही है। तो बस एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक तो हम कर सकते हैं ना, ये तो हमारे हाथ में है कि नहीं है, ये मुझे बताएं। फिर हम क्यों नहीं करते? सास है तो बहू के साथ बुरा सलूक कर रही है, बहू है तो सास को बुरा समझ रही है, ये सूरत हाल बनी हुई है। मियाँ बीवी को बुरा समझ रहा है, बीवी मियाँ को बुरा समझ रही है, बच्चों के जहन में जहर उगला जा रहा है, गलत बातें बताई जा रही हैं, नानी दादी को बुरा समझा जा रहा है, फुफियों के खिलाफ बातें की जा रही हैं, बीवियों के खिलाफ लतीफ़े बनाए जा रहे हैं, फिर उनको शेयर भी किया जा रहा है। ये क्यों हो रहा है? ये जिंदगी क्यों ऐसी है? क्यों नहीं हम अच्छा बन के रह सकते? हम किसी की तारीफ क्यों नहीं कर सकते? हम खुशी खुशी दूसरे को खुश कर दें, हैं, खुशी खुशी खुश कर दें तो अच्छी बात नहीं है? दूसरे की तारीफ कर दें, दूसरा खुश हो जाए तो आप भी खुश हो जाएंगे, अल्लाह भी खुश हो जाएगा, सब खुश। हंसी खुशी जिंदगी गुजारनी चाहिए, क्या ख्याल है ना। लेकिन ऐसा होता नहीं है। आप कहाँ से बात कर रही हैं जी? मैं इस वक्त यूके से बात कर रही हूँ। मैं वैसे लाहौर पाकिस्तान से हूँ। दिलशाद पूछ रहे हैं, शाहिद साहब कह रहे हैं एक औरत अपने लाइफ में कितना एक्सपीरियंस करती है? बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस करती है। औरत की लाइफ बहुत मुश्किल है, बहुत टफ है। कहने को तो औरतों के बारे में बातें भी की जाती हैं, उनके खिलाफ बोला जाता है, पर औरत की लाइफ बहुत मुश्किल है। और शादी के बाद बिल्कुल लाइफ उल्टी पुल्टी हो जाती है, और जब फिर बच्चे होते हैं, जब माँ बनती है तो और उल्टी पुल्टी हो जाती है। लेकिन माँ जो है ना वो है बड़ी प्यारी चीज़, और बच्चा भी बहुत प्यारी है। जो माँ और बच्चों का रिश्ता है ना, बस क्या बात है। लेकिन ज़िंदगी बड़ी मुश्किल हो जाती है, कुछ लोग बना देते हैं ना। असल में तो वही मैं बात कर रही हूँ ना कि लोग खुश क्यों नहीं होने देते, साथ वाले लोग मुश्किल बना देते हैं आपके। ससुराल में जाएं अगर आपको तंग कर रहे हैं, मियाँ अगर आपको तंग कर रहे हैं, तो ये तरबियत की बात होती है। तरबियत खराब हो तो बस फिर आगे काम सारा खराब है। समर फारूक कह रही हैं आपकी बातें दिल को मुतमईन कर देती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह समर फारूक। परेशान नहीं होना चाहिए, किसी की भी जिंदगी परफेक्ट नहीं है।
परफेक्ट है ही नहीं, क्योंकि हम किसी की ज़िंदगी को परफेक्ट रहने ही नहीं देते। हम चाहते ही नहीं है कि कोई परफेक्ट हो और कोई खुश रहे। दूसरों की खुशियों से हम डरते हैं कि हमारे पास नहीं है, इसके पास क्यों है, और जलते भी हैं। सैयद काशिफ रजा आए हैं। वट एज माँ जी यू इंजॉयड द लाइफ मोस्ट? कुछ समझ नहीं आई मुझे, कुछ समझ नहीं आई कौन सी जिंदगी की लाइफ अच्छी थी। पता नहीं, कुछ लोग कहते हैं बचपन अच्छा था, कुछ कहते हैं जवानी अच्छी थी, कुछ कहते हैं बुढ़ापा अच्छा होता है, अल्लाह जाने। कौन सी लाइफ अच्छी थी, बस गुजर गई। और इतनी तेजी से गुजर गई कि कुछ समझ नहीं आई। माँ बाप के पास होते हैं तो हम कहते हैं माँ बाप हमें तंग करते हैं, हम तो यहाँ से चले ही जाएं तो अच्छा है, शादी करके चले जाएं। बड़ा शौक होता है शादी का। शादी करके आते हैं तो उधर एक नई जो है तो लड़ाई झगड़े हमारे इंतज़ार में होते हैं। ससुराल है, मियाँ कैसा है, वो मसले मसाइल होते हैं। ऊपर से फिर आप माँ बन जाते हैं जनाब, फिर आपको ताने दिए जाते हैं बच्चा कैसे पाला है, बच्चा पालना आता ही नहीं है, बच्चा बिगड़ गया तो ये माँ की वजह से बिगड़ा है। माँ बेचारी तो कहीं की भी नहीं रहती। फिर वो बच्चा बड़ा होता है तो फिर उसकी शादी करनी है, बहू लानी है। तो अगर वो अच्छी मिली तो बेचारी की ज़िंदगी ठीक है, नहीं तो तबाही है। और उसके बाद अगर आपको दामाद अच्छा नहीं मिला तो फिर ज़िंदगी ठीक है, अगर बेटी खुश है तो ठीक है, नहीं तो वो भी फिर परेशानी का मकाम है। तो ये परेशानी के मकामात आते रहते हैं और परेशानी के मकामात ख़त्म नहीं होते। औरत के लिए ऐसे ही है ज़िंदगी। तो मैं ये नहीं कह सकती कि कौन सा टाइम अच्छा था। सारे अच्छे थे अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी अपनी जगह पे अच्छे थे सब। लेकिन शादी के बाद फिर जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, फिर आप अपने लिए नहीं जीते, फिर आप दूसरों के लिए जीते हैं। और ख़ास तौर पे माँ बनने के बाद तो फिर बिल्कुल ही आप अपने लिए नहीं जीते, बस बच्चों के लिए ही जीते हैं। देखिए मैं यहाँ पर आई हुई हूँ, बच्चों के लिए ही आई हुई हूँ ना। बच्चों के बच्चे भी प्यारे लगते हैं। और माँ में और औरत में अल्लाह ताला ने बस ये चीज़ एक वदियत करके रखी हुई है। इरम हसीन आई है, अस्सलाम वालेकुम सीमी आंटी, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ठीक हूँ जी। खाला पूछ रहे हैं कैसी हैं लंदन से। मैं जी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आपा हम आपको बात करता देखते रहते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी हिफाजत में रखे। समर फारूक बहुत शुक्रिया। बस ये आप लोगों की दुआएं हैं जो मैं बात भी कर लेती हूँ, मैं आ भी जाती हूँ। वरना हकीकत यह है कि ज़िंदगी सबके लिए ही मुश्किल रही है। जो लोग सोचते हैं ना कि दूसरा कोई बड़ा ही आसान ही। एक दफ़ा मुझे किसी ने कहा कि आप तो बड़े मज़े की ज़िंदगी गुजार रही हैं, देखने में लगता है, और आपके शौहर तो बड़े खुश होते होंगे, आप उनसे बड़ी मज़े मज़े की बातें करती होंगी। तो मैंने दिल में सोचा कि ये देखे ना, लोग क्या क्या कुछ समझते हैं, कुछ लोगों को नहीं पता होता। ज़रूरी थोड़ी है कि शौहर को भी मेरी बातें अच्छी लगे। कुछ भी ज़रूरी नहीं है। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया। पश्तो में बात करती हुई बहुत अच्छी लगती हैं। तो आप पठान हैं तो पुख्तों के लगे खबर को से ख्याल दिस्तासो कम जाना या तासो दाराता हुआ है। डेरा डेरा मेरा बानी तासो। अच्छा जी, कभी कमोडोर साहब को भी लाइव में ले। क्यों जी, मैं अच्छी नहीं लग रही उनको लाइव में लेके? मैंने क्या करना है? लाइफ में है बस वही काफ़ी है, लाइव में लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छा जी, कि देखूंगी कभी जाऊंगी तो इंशाल्लाह। पर उनको ज़्यादा शौक नहीं है कोई। वीडियोस में तो एक आध दफ़ा कहीं आए हैं। लंदन में भी जब मेरे साथ थे तो मैं दिखा देती थी थोड़ा थोड़ा सा। पर हर एक की अपनी पर्सनैलिटी होती है ना। ऐसे मेरे बच्चे भी नहीं आना चाहते। आप हमारा दिन आपके इंतज़ार में गुजरता है। दानियाल के बाबा को भी पता है कि आप इनसे ज़्यादा आपका इंतज़ार करते हैं। समर फारूक ना जी ना, देखे ना, मुझे बदनाम तो ना करे। आंटी, एक शब बारात का कोई कॉन्सेप्ट है या नहीं यूके में? जी मुझे तो कुछ नहीं पता, क्योंकि मेरे इर्द गिर्द तो सारे अंग्रेज हैं। कोई यहाँ पर पाकिस्तानी नहीं है, कोई मुस्लिम नहीं है, मुझे पता भी नहीं है, मैं तो जानती भी नहीं हूँ इन लोगों की भी कोई इधर उधर सारे। तो कुछ पता नहीं है। होगा ज़रूर, जो मुसलमान हैं यहाँ पर मस्जिद भी होगी, थोड़ी दूर है, तो होगा कुछ ना कुछ ज़रूर करते होंगे। बहरहाल नमाज पढ़ें अपने घर में, और यही है कि दुआ करें। दुआ ही करनी है ना, बस ये है। उनकी क्या हॉबीज़ हैं जनाब? वो बैठे रहते हैं कंप्यूटर के ऊपर, और वो कोई इंटेलिजेंस, क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पता नहीं क्या सीख रहे हैं, कोई ना कोई कोर्स करते हैं। पहले तो पढ़ा रहे थे, अब भी कभी कभी पढ़ा देते हैं, कहीं कोई लेक्चर दे देते हैं। बस यही उनकी ज़िंदगी है। बहुत आपको मुबारक हो शब बारात। बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, पता नहीं क्या लिखा है। कमोडोर अंकल के फेवरेट कलोन बताएं। आप कौन है वैसे, बाय द वे हैं? आपको कैसे पता है वो कमोडोर हैं और उनके फेवरेट कलोन? मुझे क्या पता जी है, उन्हीं को पता होगा।
مجھے تو اپنا نہیں پتا کہ مجھے کون سے پسند ہے، جو مل جائیں لگا لیتا ہے، جو کوئی پریزنٹ دے دے لگا کے پش پش کر لیتے ہیں، بس اللہ اللہ خیر صلاح. کوئی ایسے فیوریٹ رکھے ہی نہیں ہیں، کوئی نہیں رکھے. ہمارے علاقے کی پٹھان تو بیٹیوں کو بیچ دیتے ہیں، ایسا تو کچھ نہیں ہے. پتہ نہیں آپ کہاں کی بات کر رہے ہیں، اللہ معاف کرے. ایسا تو نہیں ہے، ہمارے علاقے میں تو ایسا نہیں ہوتا. بڑے اچھے طریقے سے شادی کرتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو لڑکے والے ہوتے ہیں نا وہ سونا دیتے ہیں. ہمارے طرح نہیں ہے پنجابیوں میں. ہم جیسے تھے، ہمارے ہاں تو جہیز دیا، ہم نے بھی دیا بچیوں کو. لیکن پٹھانوں میں ایسا نہیں ہوتا. وہاں پر بڑا خیال رکھا جاتا ہے. بہرحال ہر طرح کے کام ہو رہے ہیں، میں کیا کہہ سکتی ہوں. یہ تو میں نہیں کہہ سکتی کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ کا اپنا تجربہ ہوگا، پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا. ویسے بیچنے کی بات تو مجھے کبھی نہیں پتا چلی. رانی آپ موویز دیکھ رہی ہو، پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے. اب یہ تو بات کیا پوچھ رہے ہیں آپ نا، ایسی باتیں تو نہ پوچھیں نا. وہ ثوابی کے پٹھان ہیں. اچھا جی، پتہ نہیں، ہو سکتا ہے کہیں کوئی ایسی بات ہوئی ہو، پیسے لیتے ہوں. یہ تو ہے کہ پیسے لیتے ہیں، پیسے ان دا سینس کہ بچی کے لیے سونا اور اس طرح کی چیزیں تو ضرور مانگتے ہیں، پر بیچنے کا تو کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. میں بھی پٹھان ہوں، اور ہمارے بھی سارے ادھر ہی رہتے ہیں، مردان سائڈ پہ سب رہتے ہیں، تو ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے. پتہ نہیں آپ نے کہاں سے یہ سن لیا ہے کانسیپٹ. تو غلط کانسیپٹ کو مشہور نہ کریں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ اچھے پٹھان بھی ہیں، اور کچھ عجیب و غریب لوگ تو پھر ہر جگہ ہی ہوتے ہیں نا. اب یہ نہیں میں کہہ سکتی کہ کہاں پر کوئی اچھا ہوتا ہے اور کہاں پر کوئی برا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. میں نے آپ کو ٹی وی پہ کہیں دیکھا ہے. اچھا جی، پتہ نہیں کہاں دیکھا ہے. پیسے لے کے سامان دیتے ہیں. اچھا ہاں، پیسے میں نے کہا ہے نا کہ وہ تو لڑکے والوں کو کہتے ہیں کہ پیسے دیں، اور لڑکی والے سے نہیں لیتے. وہ یہ اچھا نہیں سمجھتے کہ لڑکی والوں سے چیز لیں، ٹھیک ہے نا. آپ کی فیوریٹ مووی کون سی ہے؟ مجھے کچھ پتہ نہیں. جو اچھی لگے بس دیکھ لیتی ہوں، ٹھیک ہے نا. جی بالکل. پٹھان ایک غیرت مند قوم ہے، وہ ایسا نہیں کرتے. سید کاشف رضا کہہ رہے ہیں. میں بھی حیران ہوں کہ انہوں نے کہاں سے دیکھ لیا ہے. اس لیے نئی باتوں کو آگے نہ پھیلایا کریں، اچھی بات ہے. صبر فاروق کہہ رہے ہیں نہیں نہیں آپا، یہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہم صرف گھر اور کام میں لگے رہتے ہیں. اب دل ذرا خوش رہتا ہے. والدہ کے انتقال کے بعد بہت اداس رہتے تھے. جب 9 سال ہو گئے ہیں والدہ کو گئے ہوئے، اوہو، ماں باپ کا جو غم ہے یہ تو بھولتا ہی نہیں ہے نا. اداس تو میں تو خود یہاں پر بیٹھی اداس ہو جاتی ہوں، حالانکہ الحمدللہ خوشی کے موقع پہ آئی ہوں. اور ابھی ٹی وی میں میرے ساتھ خدا بیٹھی ہوئی تھی، ایک ڈرامہ دیکھ رہے تھے. اب مل کے تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. ڈرامہ تو مجھے یاد نہیں ہے، پر جاوید شیخ بیٹھا ہوا تھا ویل چیئر پہ، تو میں اداس ہو گئی اس کو دیکھ کے. میرے چہرے سے خدا کو پتہ چل گیا کہ یہ اداس ہو گئی ہیں. تو کہتی ہے کہ ماما آپ اداس ہو گئی ہیں نا ویل چیئر دیکھ کے. مجھے ابو یاد آ گئے. میں نے کہا ہاں، میرے آنکھوں پہ آنسو آ گئے. تو کہتی ہے نا ماما اداس نہ ہونا، نہ اداس. آپ ریان کو دیکھیں، بیبی کو دیکھیں، تو یہ اداسیاں تو ختم نہیں ہوتی. ماں باپ جو ہے نا، کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی چیز ان کی یاد آ جاتی ہے، اور پھر آپ کنیکٹ کرتے ہیں، اور پھر تکلیف ہوتی ہے. لیکن بہرحال اچھا، والد بہت پہلے 30 سال ہو گئے چلے گئے. اوہو، پھر تو والدہ ہی تھی نا آپ کی. بس اللہ تعالیٰ کے کام ہے، سب نے چلے جانا ہے، ہم نے بھی چلے جانا ہے. ایک ٹائم ایسا آنا ہے، تو کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ بالکل سب کی مغفرت فرمائے. آپ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے. سب کے لیے بہت بہت سی دعائیں ہیں، بہت سارا پیار ہے، اور خوش رہیں. بہت مجھے اچھا لگتا ہے جب آپ لوگ آتے ہیں اور میرا ساتھ دیتے ہیں. سچ مجھے بھی یہ اداسی ہوتی ہے جو میں آ جاتی ہوں، میں پھر بات کرتی ہوں، پھر میرا دل خوش ہو جاتا ہے. کیونکہ اداسیاں تو ہوتی ہیں نا زندگی میں. دیکھیے وجی کے والد بھی چلے گئے دسمبر میں. ان کی امی گئی تھیں، میرا خیال ہے 16 تاریخ تھی فروری کی، اور ابو 22 تاریخ کو گئے ہیں. بس ان کی بھی برسی آئی ہے، اور ابھی پھر ابو کی بھی ہے. زندگی ہے، زندگی اسی طرح چلتی رہتی ہے. زندگی رکتی تو نہیں ہے. چلے جاتے ہیں اپنے پیارے، جو کہ بہت ہی پیارے ہوتے ہیں. اتنے پیارے ہوتے ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ ہم ان کے بغیر رہ نہیں سکیں گے. میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ اگر میرے ماں باپ چلے گئے تو میری زندگی کیسی ہوگی، اور مجھے بڑا ڈر لگتا تھا، بہت مجھے خوف آتا تھا کہ ایسا بھی کوئی ایک دن آئے گا. یہ تو مجھے پتا تھا. ویسے تو اللہ جانتا ہے، کبھی کبھی بچے بھی پہلے چلے جاتے ہیں، اور وہی ہوا ظاہر ہے جو کہ ہونا تھا. اللہ تعالی ہم سب پہ رحم کرے. بس دعا کرتے رہنا چاہیے، پڑھتے رہنا چاہیے. شاہ ضیاء نے لکھا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. بالکل دعا کرتے رہنا چاہیے، پڑھتے رہنا چاہیے، اور اپنے ماں باپ کے لیے بھی پڑھنا ہے.
ان کے لیے دعا کرنی ہے، وہ ہمارے انتظار میں ہیں، وہ ہماری دعاؤں کے انتظار میں ہوتے ہیں۔ تو جن جن کے والدین چلے گئے ہیں ان کے لیے دعا کیجئے، اور جن کے والدین موجود ہیں پلیز پلیز میں بہت آپ سے اپیل کرتی ہوں کہ ان سے پیار محبت سے پیش آئیں۔ ان کو آپ کا کچھ بھی نہیں چاہیے، ان کو صرف آپ پیار چاہیے، پیار کے دو بول آپ کا ساتھ، ان کے پاس بیٹھ جائیں کچھ دیر کے لیے، چھوڑ کے نہ جائیں، دوسرے ملکوں کو نہ سدھار جائیں، کوشش کریں، کوشش تو کر سکتے ہیں نا جی۔ دل تو اندر سے دکھی رہتا ہے، اوپر سے خوشی ظاہر کرنی پڑتی ہے۔ سمر فاروق بالکل ایسا ہی ہے، وہ دکھ ختم نہیں ہو سکتا، یہ تو اب ہماری جان کے ساتھ ہی جائے گا۔ صوبیہ نعمان السلام علیکم آنٹی۔ وعلیکم السلام صوبیہ نعمان، کیسی ہیں آپ؟ خوش رہیے، خوش آمدید محفل میں، بہت شکریہ آپ سب کا۔ اور شازیہ بہت شکریہ، اتنے پیارے پیارے آپ مجھے کمنٹس بھیجتے ہیں اور اتنی پیاری پیاری آپ چیزیں بھیجتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آپ سب جو ساتھ دیتے ہیں آپ سب کا بہت شکریہ۔ اور آج کی رات عبادت کی رات ہے، ساری راتیں ہی عبادت کی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اور سب جو ہے دعا کریں ایک دوسرے کے لیے، دعائیں چاہیے، سب کو دعائیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان میں بھی آسانیاں کرے، ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم پہ رحم کر دے۔ جو ہمارے سب چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کر، ان کو جنت میں جگہ دے، اللہ ہمارے لیے آسانیاں کرے، چلتا پھرتا رکھے اللہ، ہمیں بس محتاج نہ کرنا، یہ محتاجی کی زندگی سے بڑا ڈر لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہمارے اوپر رحم کر دے، رحم تو ہی کر سکتا ہے، ہم نے تجھ سے ہی مانگنا ہے، اور تو کوئی ہے نہیں جسے ہم مانگے، بس ہمیں بخش دے اور ہمیں معاف کر دے، بس سب کچھ درگزر کر کے ہمیں معاف کر دے اللہ تعالیٰ۔ بہت ضرورت ہے جی، بالکل فرزانہ محمود کہہ رہی ہیں دعا کی بہت ضرورت ہے، اللہ میاں ہم پہ رحم کرے، انشاءاللہ کرے گا۔ دل سے دعا مانگے ضرور قبول ہوگی، کیوں نہیں ہوگی؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہارے بہت قریب ہوں، پر ہم مانگتے ہی تو نہیں ہیں، ہم دوسروں سے مانگتے ہیں، دوسرے تو کچھ بھی نہیں کر سکتے، دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، بالکل ٹھیک ہے نا؟ تو بس جی، میرا کوئی فیوریٹ وظیفہ نہیں ہے، بس میں دعائیں کرتی ہوں، اور جو بھی مجھے قرآن ہے یہی پڑھتی ہوں اور سنتی ہوں، وظیفے میں نہیں کرتی۔ باقی یہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یہ میں ضرور پڑھتی ہوں، باقی یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، صورتیں ہیں، یہ پڑھ لیتی ہوں۔ صوبیہ نعمان آئی ہیں، جزاک اللہ فرزانہ کہہ رہی ہیں شکریہ جی، آپ بالکل صحیح بات کر رہی ہیں، میرے بھی پیرنٹس نہیں ہیں، اور کل امی کی ورژن ہے 11 سال ہو گئے۔ اچھا دیکھیں زندگی گزر جاتی ہے، 11 سال آپ نے کتنی مشکل سے گزارے ہوں گے، برسی ہے امی کی، جی بالکل ایسا ہی ہے، زندگی ایسی ہی گزر جاتی ہے، اور پیچھے مڑ کے دیکھو تو پھر بندہ کہتا ہے کہ اچھا اتنا ٹائم ہو گیا، اپنے آپ کو دیکھو تو اپنے بال بھی سفید ہو گئے، ہم بھی ماں تھے، نانی دادی بن گئے، تو زندگی ہے، زندگی آگے بڑھتی رہتی ہے، اسی طرح ہی ہے۔ فرزانہ میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ڈھیروں آسانیاں پیدا فرمائے، آپ کے لیے ڈھیروں دعائیں۔ سمر فاروق کہہ رہی ہیں بہت شکریہ، آپ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے دعائیں دیتے ہیں، یہی ہماری محفل کی بات ہے، اور یہی مزیدار بات ہے کہ ہم کوئی غلط بات نہیں کرتے۔ جی درود ابراہیمی پڑھتی رہتی ہوں فرزانہ محمود جی، میں بھی پڑھتی ہوں درود ابراہیمی، بہت اچھا ہے، اور ابو ہر وقت پڑھتے رہتے تھے، جب بھی کچھ پڑھے ہوتے تھے، میں باہر بیٹھی ہوتی تھی، ان کو لان میں لے کے آتی تھی، تو میں نے ان سے ایک دن پوچھا، میں نے کہا ابو آپ کیا پڑھتے رہتے ہیں؟ کہتے ہیں میں درود شریف پڑھتا رہتا ہوں۔ درود شریف پڑھنے کی بہت بہت فضائل ہیں، تو ضرور پڑھیے، دعا کیجئے، ہم بھی دعا کرتے ہیں۔ اور اب ہم جاؤں گی، میں نے عشاء پڑھنی ہے، کھانا کھانا ہے، پھر سونا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے، معاف کرنا سیکھیں، تاکہ لوگ آپ سے محبت کریں، تعلقات خراب نہ ہوں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، آمین ثم آمین۔ خوش رہیے، جہاں رہیے خوش رہیے، دوسروں کو خوش رکھیں گے تو خوش رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔